الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن أعظم النكاح بركة أيسره مؤونة أو كما قال صلى الله عليه وسلم لائق التعظيم والتكريم محترم علماء اور بزرگان محترم عزیز نوجوان ساتھیوں, مذہب اسلام اللہ کی طرف سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کردہ وہ خوبصورت نظام زندگی ہے کہ جس میں کسی ایک پہلو پر بھی انگلی رکھنے کی گنجائش نہیں ہے, اور انسانی زندگی کے کسی گوشے کو تعلیم و تربیت سے محروم نہیں رکھا گیا. انسان اپنی رہنمائی کے لیے, اپنی کامیابی کے لیے, اپنے آپ کو صحیح ڈگر پر ڈالنے کے لیے جب جہاں جس موقع پر شریعت مطہرہ میں حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات چاہتا ہے تو زندگی کا کوئی ایک پہلو ایسا نہیں ہے جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی حضور پاک کی زندگی میں نہ ملتی. بس اگر قصور ہے تو اس بات کا کہ میں اور آپ تلاش نہیں کرتے, جبکہ قرآن پاک اس سلسلے میں بڑی واضح تعلیم دے چکا ہے, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. اس کے علاوہ بہت سے مقامات پر اللہ تعالیٰ نے وضاحت کے ساتھ یہ بات ارشاد فرمائی. چنانچہ ایک جگہ کہا گیا, ما آتاکم الرسول فخذوا وما نہاکم عنہ فانتہوا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو تم کو دے رہے ہیں اس کو لے لو, وما نہاکم عنہ فانتہوا, اور جس سے وہ تم کو منع کرتے ہیں, روکتے ہیں, باز رہنے کی تلقین کرتے ہیں, اس سے رک جاؤ. اس آیت کے ذیل میں یہ بات بآسانی سمجھ میں آتی ہے کہ رسول پاک کے لائے ہوئے نظام میں اگر بندہ اس کو قبول کرتا ہے تو وہ اس کی زندگی کے لیے سراپا خوشی کا باعث بنتا ہے, اور اگر رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے نظام کو چھوڑ کر وہ اپنی من مانی کرتا ہے تو یہ طے ہے کہ ایک نہ ایک دن اس کو اپنی منمانی کرنے کے نتیجے میں کہیں نہ کہیں نقصان کا سامنا کرنا پڑتا ہے. انسانی زندگی, اس کی ابتدا سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے ہے, اور اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کو بنایا اور پھر ان کی ایک پسلی سے اما حوا کو بنایا. اور ایک عجیب نقطہ لکھا ہے علامہ نجیب مصری نے کہ انسانی زندگی کی ابتدا بھی
مرد اور عورت، شوہر اور بیوی، خاوند اور بیوی، انسانی رشتے کی ابتدا بھی اسی رشتے سے ہوتی ہے اور جنت تک باقی رہنے والا رشتہ بھی یہی ہے. آپ اس پر غور فرمائیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا فرمایا تو ان کے لیے ان کی والدہ کا انتظام نہیں کیا، ان کی بہن کا انتظام نہیں کیا، ان کی بیٹی کا انتظام نہیں کیا، بلکہ سرے دست جس ہستی کا اور جس شخصیت کا انتظام کیا گیا وہ ان کی بیوی ہے. جنت تک جانے والے جتنے سلاسل ہیں رشتوں کے اعتبار سے، ان تمام میں اگر کوئی رشتہ باقی رہے گا تو وہ مرد اور عورت کا، یعنی شوہر اور بیوی کا باقی رہے گا. معلوم یہ ہوتا ہے کہ یہ پہلو انسانی زندگی کا اتنا اہم ہے، اور جتنا زیادہ اہم پہلو ہے اتنی زیادہ تعلیمات قرآن پاک میں اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات عالیہ کی روشنی میں ملتی ہیں. چنانچہ بڑی سختی کے ساتھ بہت سے مواقع پر حضور پاک نے لوگوں کو تنبیہ کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، اے لوگوں خبردار، اپنی بیویوں کو مارنا نہیں، یہ تمہاری باندیاں نہیں ہیں، غلام نہیں ہیں، تمہاری شریک حیات ہیں، تمہارے ساتھ زندگی گزارنے والی ہستی ہے، مارنا نہیں. یہ اس رشتے کی اہمیت کو واضح کرنے والا ایک عمل ہے جو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو موقع بموقع سمجھایا. اور یہ رشتہ کتنا اہم ہے، ظاہر ہے کہ جو چیز جتنی زیادہ اہم ہوتی ہے اس کے اسباب و عوامل، اس کے ریزنز پر اتنی زیادہ گہری نظر رکھی جاتی ہے. اس چیز کو اگر خطرہ کسی بات سے ہو تو اس کو واضح کیا جاتا ہے. اس کی مثال آپ یوں لے سکتے ہیں، آپ گھر میں آپ کے بڑے یا آپ کوئی جویلری تیار کرا کے لائے اور آپ نے لا کر کے اپنی بیوی کو یا اپنی اماں کو دی، اور دینے کے بعد آپ نے کہا یہ کچھ ٹوس ہیں یا بندے ہیں، یہ بالیاں ہیں، یہ چین ہیں، یہ میں نے بنوائی ہیں. تو اگرچہ بیوی یا آپ کی والدہ از خود اس کا اہتمام کریں گی، لیکن پھر بھی آپ کی ایک نصیحت ہے، اس کو ذرا الماری کی تجوری میں اندر رکھ دیجیے گا. سوال یہ ہے کہ یہ چیز تو رکھی ہی وہیں جاتی ہے، اس کا تحفظ یقینی ہے، پھر آپ کہہ کیوں رہے؟ تو آپ کا سیدھا سا جواب ہوگا، یہ بہت قیمتی چیز ہے، اس کی حفاظت ضروری ہے. میں نے اس لیے بتایا کہ کہیں ناگہانی طور پر لاعلمی کی بنیاد پر یہ غلطی سے اس کو کہیں باہر رکھتے اور یہ ضائع ہو جائے. ٹھیک اسی طرح موقع بہ موقع تاکید کی گئی، پل پل تاکید کی گئی، بار بار تاکید کی گئی، صرف اس لیے تاکید کی گئی کہ یہ رشتہ بہت نازک ہے، بڑی نزاکتوں کا حامل ہے، اور اس رشتے کی بنیاد کی وجہ سے پورا سماج اس پر منحصر ہے کہ یہ اگر صالحیت کے ساتھ وجود میں آئے گا، صالحیت کی ڈگر پر یہ دونوں مرد عورت اگر چلیں گے تو سمجھیے کہ سماج بنے گا، افراد نہیں سماج بنے گا، علاقہ بنے گا، اور یوں کہیے کہ پورے کے پورے معاشرے کو ایسا سکون فراہم ہوگا جس سکون کے لیے آج ملت اسلامیہ پریشان ہے. اس کی بنیاد یہاں سے ہے کہ نکاح کو اس طریق پر لایا جائے جو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھا. نکاح کو اتنا ہی آسان بنا دیا جائے جتنا آسان رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے امت کے سامنے پیش کیا تھا. نکاح کے درمیان اور نکاح میں حائل ان تمام رکاوٹوں کو ختم کر دیا جائے جن کی وجہ سے نکاح مشکل ہو رہا ہے. اور اگر آپ اس کے پہلوؤں پر غور کریں گے تو سمجھ آئے گا آپ کو، نوجوانوں کی دنیا میں جو ایک فساد برپا ہے، شہوت انگیز مناظر،
شہوت انگیز حرکتیں، بچیوں کا اپنے دائرے سے نکل جانا، لڑکیوں کا بڑی بے باکی اور جرت کے ساتھ اپنے عشق کا، اپنے پیار کا، اپنی چاہت کا اظہار کرنا، اور اس کے علاوہ زنا کے دروازوں کا سپاٹ کھل جانا، اور جہاں، اور یوں کہیے کہ عزتوں کا تحفظ کل عدم ہو جانا پورے طور پر، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کا بنیادی سبب ہے نکاح کا مشکل ہو جانا۔ آپ نکاح کو آج آسان بنا دیجئے، کل کی صبح سے زنا کا پرسنٹیج گھٹ کے بہت بہت زیادہ نیچے آ جائے۔ اصل میں زنا بڑھتا ہے، وہ زنا بالجبر ہو یا زنا بالرضا ہو، وہ لڑکیوں کے ساتھ، خواتین کے ساتھ ہونے والے حادثات کسی بھی شکل میں ہو، ان کا بنیادی راز یہی ہے، بنیادی سبب یہی ہے کہ اصل میں نکاح مشکل ہے۔ اور میرا ارادہ اگرچہ اس مرتبہ یہ عنوان رکھنے کا نہیں تھا، لیکن کئی ایک دوستوں کا نکاح ہے، بہت سوں کا نکاح ہو رہا ہے، بہت سوں کی رخصتی ہو رہی ہے، بڑی دعاؤں کے بعد ہو رہی ہے، بڑی دعائیں انہوں نے کی ہے رخصتی ہو جائے سو ہو رہی ہے، اور بہت سے دوست ایسے ہیں کہ اگلے 2 مہینے میں ان کا نکاح ہے، تو انہوں نے اصرار کیا کہ پچھلی مرتبہ جب عنوان رکھا گیا تھا شادی کرو لیکن اللہ سے ڈرو، تو خاطر خواہ اس میں بات نہیں آ سکی تھی، اس لیے یہ عنوان رکھ لیجئے تو اچھا ہوگا، ہم لوگ کوشش کریں گے اس بات کی کہ اپنے نکاح کو عین شریعت کے مطابق کر لیں۔ تو ان کی اس چاہت کے پیش نظر یہ عنوان رکھا گیا، اور عنوان آپ کے سامنے ہے، نکاح کو مشکل نہ بنائیں، نکاح کو آسان بنائیں، چونکہ نکاح مشکل ہے ہی نہیں۔ تو قبل اس کے کہ یہ عاجز آپ کے سامنے یہ باتیں رکھے کہ نکاح مشکل کن وجوہات سے ہے، کن ریزنز کی بنیاد پر ہے، اس سے پہلے یہ عاجز آپ کے سامنے قرآن و سنت اور اکابر و اسلاف کے اقوال کی روشنی میں نکاح کیا ہے، اس کے پیچھے اللہ نے کتنی برکات رکھی ہے، اور نکاح کے واسطے سے کیا کچھ انسان کو ملتا ہے، وہ مختصر طور پر یہ عاجز آپ کے سامنے رکھتا ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً۔ اللہ کی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ اس نے تم ہی میں سے تمہارے جوڑے بنائے تاکہ تم ان سے سکون حاصل کرو، اور اس نے تم میں محبت اور رحمت پیدا فرما دی۔ سورہ روم کی آیت نمبر 21 سے 21، اس میں اللہ تعالیٰ یہ بات ارشاد فرماتا ہے، اب دیکھیے قرآن پاک خود کہہ رہا ہے لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، اصل میں جو نکاح ہے نا یہ مرد عورت کی تسکین کا ذریعہ ہے۔ کیسے؟ اس طرح سے کہ مرد اپنی عورت کے ذریعے گناہ سے بچتا ہے، اور عورت اپنے مرد کے ذریعے سے گناہ سے بچتی ہے۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ تعلیم ارشاد فرمائی، فرمایا اگر تمہاری نگاہ کہیں غلط پڑ جائے تو تمہیں چاہیے کہ تم اپنی بیوی سے ملاقات کر لو، اس لیے کہ جو چیز اس کے پاس ہے، جس پر تمہاری نگاہ پڑی ہے اور تمہارے دل میں، تمہارے من میں خطرناک فساد کی دنیا وجود میں آ رہی ہے، اور ایک عظیم کہیے کہ من کی دنیا میں عجیب سی صورتحال ہے، اس کے خاتمے کا بہترین علاج حضور پاک فرما رہے کہ تم فوری طور پر شام کے وقت میں اپنے گھر پہنچو تو اپنی بیوی سے ملاقات کر لو۔ کیوں؟ اس لیے کہ تمہارا جسم بیوی سے ملاقات کے بعد سکون حاصل کرے، اور من کی دنیا میں پیدا ہونے والے وہ فاسد خیالات جو کسی خاتون کو دیکھ کر اٹریکشن کے طور پر وجود میں آئے تھے وہ سب کے سب دب جائے۔ ظاہر بات ہے یہ بندہ کب تک پچ پہ رہے گا، ایک بار بال وکٹ سے ٹکرائی تو اس کو بولڈ ہونا ہے، اور بولڈ ہونے کا بہترین ذریعہ اس کی بیوی ہے۔ باہر جو فساد اس کے من کی دنیا میں وجود میں آیا تھا اس کے خاتمے کے لیے اس کے گھر میں اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے جو شریک حیات رکھی ہے، اس کی جو بیوی ہے وہ اس کا بہترین علاج ہے۔
اب اس کے دو بنیادی فائدے، نمبر ایک تو یہ کہ اس بندے کو سکون حاصل ہوا، اور نمبر دو یہ کہ یہ بندہ ایک گناہ سے بچ گیا. اور جہاں تک اس کا اپوزٹ پہلو ہے میں سمجھتا ہوں وہ تو بتانے کی ضرورت ہی نہیں، چونکہ بہت سارے بغیر نکاح کے بیٹھے ہیں، بیوی نہ ہونے پہ ہوتا کیا ہے وہ سب کو پتہ ہے. چنانچہ نتیجہ ہے جو بالکل واضح ہے ہم سب کے سامنے ہے کہ جو بندے بغیر نکاح کے زندگی گزارتے ہیں اور پھر وہ بدنگاہی کے بھی عادی ہوتے ہیں، تو وہ دن ان کے لیے دور نہیں ہوتا جب وہ مستقل زنا کے عادی ہو جاتے ہیں. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. چنانچہ ایک نوجوان میرے پاس آیا اور اس نے آ کر کے اپنے حالات رکھے، بہت سی باتیں اس نے کہی، ان میں سے ایک بات یہ تھی کہ میرا بہت سی لڑکیوں سے تعلق ہے، اور وہ تعداد میں آپ کے سامنے ذکر کرتا لیکن غیر مناسب ہوگا، وہ تعداد ذکر نہیں کر رہا ہوں. ایک اچھی تعداد سے وہ بندہ کانٹیکٹ میں تھا، اور وہ جس وقت آیا تو اس کا کہنا یہ تھا کہ میں اپنی زندگی سے بالکل اس وقت مایوس ہوں، جینا نہیں چاہتا ہوں. میں نے کہا اس کی کوئی خاص وجہ؟ اس نے کہا مولانا میں نے زنا بہت کیا ہے. میں نے کیا کیا ہے؟ تو میں نے فوری طور پر اس سے سوال کیا، اللہ کے بندے تیرا نکاح ہو چکا ہے؟ اس نے کہا نہیں نکاح نہیں ہوا. آپ اس پہلو پر غور کریں کہ زنا کے بڑھنے کا جو بنیادی سبب ہے شاید اس کے سوا کچھ نہیں کہ بندے بغیر نکاح کے زندگی گزارتے ہیں. حضرت مولانا شاہ حکیم محمد اختر صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایک بات فرمایا کرتے تھے بڑے نقطے کی، میں نے بہت دن سے سوچتا تھا میں یہ کہہ دوں لیکن نہیں کہہ پایا، آج کہہ دیتا ہوں. آپ سارے کے سارے میرے اپنے ہو، میرے بھائی ہو، ضرورت ہے کہ اس وقت بالکل کھل کے بات کی جائے. کب تک چھپائیں آپ سے اور کہاں تک چھپائیں؟ اب آپ کی زندگی اپنی داؤ پر لگنے لگی، اس لیے ضروری ہے کہ بہت کھل کے بات کی جائے. حضرت حکیم اختر صاحب رحمۃ اللہ علیہ طب کے اعتبار سے، ڈاکٹری کے لحاظ سے، حضرت چونکہ حکیم بھی تھے ایک فلسفہ سمجھاتے تھے، اور یہاں ڈاکٹرز بھی بیٹھے، ڈاکٹر صاحب تشریف فرمائے، بڑا عجیب فلسفہ. حضرت فرماتے تھے اللہ تعالیٰ نے مرد کی شرمگاہ میں ایک خاص حصہ منی کے جمع کے لیے رکھا ہے، مادہ منی ہوتا ہے نا، وہ ایک خاص حصے میں جمع ہوتا ہے. اور بڑی عجیب لوجک حضرت اس کی سمجھاتے تھے، فرماتے تھے جب بندہ بدنگاہی کرتا ہے اور بدنگاہی کرنے کا عادی ہو جاتا ہے تو منی کا ایک بڑا حصہ اپنے مقام سے سرک کر نالی میں آ جاتا ہے، اور پھر حضرت فرماتے تھے کہ یہ طے ہے کہ اس کو نکلنا، مقام چھوڑ چکا ہے. ارے بندوق کے اس مقام سے گولی نکلی جہاں اس کو فٹ کیا گیا، کب تک وہ نال میں رہے گی؟ اجی بولو کب تک رہے گی؟ ظاہر ہے کہ ایک لمیٹڈ وقت ہے اس کے رہنے کا، اس کو نکلنا ہے. حضرت فرماتے تھے کہ وہ ایک محدود وقت تک وہاں نالی میں وہ منی کے قطرات رکتے ہیں، بالآخر یا تو بندہ اپنی بیوی سے ملاقات کرتا ہے یا ہینڈ پریکٹس کرتا ہے یا زنا کرتا ہے یا اس کے علاوہ کوئی فعل بد اختیار کرتا ہے، نتیجہ یہ ہے کہ مادہ منویہ کا یہ حصہ وہاں مستقل جمع نہیں رہ سکتا کیونکہ اپنا مقام چھوڑ چکا ہے. اب ظاہر ہے کہ یہ صورتحال نوجوانوں کے ساتھ تو بہت زیادہ خاص ہے، بدنگاہی کا چلن اس قدر ہے کہ یہ مستقل ٹاپک بنانے کی چیز ہے. اور بچنے والوں کی تعداد کتنی ہے؟ بہت کم، اس لیے کہ ان کی صحبت کسی کو حاصل نہیں جو بچنے کا ہنر جانتے ہیں. بدنگاہی سے بچنا یہ مستقل ایک ہنر ہے، اور یہ اللہ والوں کے پاس ملتا ہے. نتیجہ یہ کہ بدنگاہی کی شرح بڑھی، بدنگاہی میں اضافہ ہوا، بدنگاہی کی عادی ہونے کی وجہ سے زنا میں اضافہ ہوا، اور بڑھتے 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 صورتحال یہ کہ زندگی خودکشی تک پہنچ گئی. اب اس پوری پکچر پر، ان تمام پہلوؤں پر، اس پوری ریل پر آپ نگاہ دوڑائیے اور نظر عمیق سے اس کا مطالعہ کیجئے، غور کیجئے، تو آپ کے نظر میں فیصلے کے طور پر اس کے سوا کوئی بات نہیں ہوگی
کہ اصل میں یہ حالات بنے ہیں اس لیے کہ نکاح مشکل ہو گیا. اگر نکاح آسان ہوتا تو پھر یہ سب حالات وجود میں نہ آتے. اور نکاح کتنی بڑی چیز ہے کہ نکاح صرف جنسی خواہش کی تکمیل کا ذریعہ نہیں ہے، انسان کے نفس کی تسکین ہی کا ذریعہ نہیں ہے، بلکہ نکاح ایک عظیم عبادت ہے، اور ایسی عبادت ہے جس کا سلسلہ اللہ نے دنیا میں بھی رکھا ہے اور جس کا نظام اللہ نے جنت میں بھی رکھا ہے. نکاح دنیا میں بھی ہے اور جنت میں بھی ہے. 70 ملیں گی صاحب. کتنے ملیں گی؟ 70 ملیں گی. یقین رکھیے ملیں گی، صبر کیجئے ملیں گی، اپنی جوانی کو بچائیے ملیں گی، اپنی عزت عصمت کی حفاظت کیجئے ملیں گی انشاءاللہ. اور آپ کو ایک عجیب بات عرض کر دوں، بڑی اہم بات، دیکھیے عزت نفس کا تحفظ صرف عورت کے لیے خاص نہیں ہے، جیسے ایک عورت ذات کے لیے ایمان کے بعد اس کی عزت و ناموس سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہے، ٹھیک اسی طرح ایک مرد کے لیے اس کی عزت سے بڑھ کر بعدہ ایمان کوئی چیز نہیں ہے. جیسے عورت کا دامن داغدار ہوتا ہے ویسے مرد کا دامن بھی داغدار ہوتا ہے. اس لیے بچائیے، تحفظ کیجئے اپنا، مجاہدات کیجئے، اور قرآن کی آیات کو سامنے رکھیے، والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا. بدنگاہی سے بچیے، اور اس کے زنا اور اس کے اسباب و عوامل کی جو دنیا ہے ان سب سے اپنا تحفظ کیجئے، جلد از جلد نکاح کی کوشش کیجئے، اللہ کے پاکباز بندے بن کر زندگی گزاریے، تو پھر دیکھیے جنت میں حور عینہ آپ کا انتظار کر رہی ہے. ادھر آپ پہنچیں گے ادھر آپ کا استقبال ہوگا، موسٹ ویلکم، مرحبا. اور ظاہر ہے کہ جنت کی حوریں، جنت کی دوشیزائیں اور جنت کی لڑکیاں یہ یہاں کے فانی حسن کی مانند نہیں ہوں گی. یہاں تو ایک لوز موشن یا پیچیز تکڑا سا آ جائے تو ساری جوانی پخانے کے راستے باہر آ جاتی ہے. کسی لڑکی کو تکڑا سا، لڑکی کیا لڑکا لے لیجئے، کسی جوان کو یہ جم والے نا ڈبے والے کیا ہوتا ہے وہ، اتنے بڑا سپلیمنٹ، یہ سپلیمنٹ کے ماہر ہیں نا، ان کو ذرا سا اللہ کی طرف سے ایسا ہو جائے کہ دو چار دن ٹھیک ٹھاک پوزیشن میں لوز موشن آ جائے، ٹھیک ٹھاک، تو اب آپ سمجھیے کہ اس ٹھیک ٹھاک پوزیشن میں حضرت کی آنکھیں اندر چلی گئی، اور جناب والا کمر میں تو آلریڈی درد ہے، خاندانی بیمار معلوم ہوتے ہیں. آج کا جوان خاندانی بیمار لگتا ہے کمر کے درد کا، نہیں بیٹھ سکتا، عام پوزیشن ہے نہیں بیٹھ سکتا. اور اس کے علاوہ بہت سی چیزیں ہیں، ایسی ہی کسی خاتون کو آپ لے لیجئے، کوئی بچی بہت حسن و جمال کی مالک ہو اور یوں دو چار دن لوز موشن ہو جائیں تو وہ اچھی خاصی ڈائن معلوم ہوتی ہے، اللہ بچائے. آدمی خود میں ایک اچھی فیلنگ محسوس کرتا ہے، مجھے نہیں پتا تھا یہ ہے. چنانچہ اس کا ایک بڑا اچھا، میں نے پچھلی مرتبہ شاید سنایا تھا، پھر سے سنا دیتا ہوں تازگی کے لیے. ایک بزرگ کے دو مرید تھے، ایک مرید تھا ایک مریدہ تھی، ایک لڑکا تھا ایک لڑکی. تو اس لڑکے کا اس لڑکی پہ دل آ گیا، مرید مریدہ پہ عاشق ہو گیا. اس کی اطلاع شیخ کو ملی کہ صاحب وہ آپ کے یہاں جو لڑکی رہتی ہے نا، کہ ہاں وہ فلاں ہے نا جان مانگر والا جی، اس کا اس پہ دل آ گیا. اچھا بھائی بہت اچھا، اللہ والے بڑے حکیم ہوتے ہیں، علاج اتنی خوبصورتی کے ساتھ کرتے ہیں ہوا بھی نہیں لگنے دیتے. چنانچہ انہوں نے علاج کیا، اس لڑکی سے کہا لو یہ گولی کھا لو، صحت مند تھی تندرست تھی. وہ گولی کھائی تو لوز موشن شروع ہو گئے. حضرت نے بتا دیا بیٹی دیکھو اس سے تمہیں دست آئیں گے، لوز موشن ہوں گے، اور تم وہ سارے کا سارا پاخانہ ایک تسلے میں جمع کر لینا. لڑکی سوچنے لگی اللہ، فرمایا بیٹا جیسے کہا ویسے کرو. کہا جی حضرت بہت اچھا. اس نے ویسے ہی کیا، جب وہ جمع ہو گیا اچھا خاصا ہو گیا تو حضرت نے فرمایا بیٹا اب جاؤ
اور وہ جو تم پہ عاشق ہے نا, باپ کی زبان استعمال کروں جسے ایکس ہو گیا ہے. ہمارے جوان کہتے ہیں حضرت بس کیا بتاؤں, کندھے دھوکے دھوکے رہتے ہیں, رات کو نیند نہیں آتی, اور عجیب عجیب بیماریاں ہیں بھائی, عجیب عجیب بیماریاں, یعنی وہ بیماریاں سننے کو نہیں ملتی ہیں. اور میں اپنے محترم دوست ڈاکٹر صاحب سے مخاطب ہو کر کے کہوں کہ آپ کو شاید ایسی بیماریاں سننے کو نہ ملتی ہوں جیسی ہمیں ملتی ہیں. نوجوان کہتے ہیں حضرت ایسے پڑا رہتا ہوں مردے کی طرح, لاش کی طرح, نیند ہی نہیں آتی ہے. بہر کیف حضرت نے فرمایا بیٹا یہ سارا پاخانہ لے جا کر کے اس کو دے دو, اور وہ جب کہے یہ کیا ہے تو اس سے کہنا میرے جسم کا وہ حسن, وہ رعنائی, وہ جوانی ہے جس شباب پر تو فدا تھا, سب نکل کے باہر آ گیا ہے, تو اس پہ فدا تھا. ظاہر بات ہے کہ ذرا سی کنڈیشن بدلنے لگے تو سارا عشق ختم ہو جاتا ہے. یہاں تو ابا کے جوتے پڑ جائے عشق کا بھوت ختم, تو وہ تو جوانی کا ضائع ہونا ہے, بہت بڑی چیز ہوگی. یہ ساری کی ساری صورتحال اس لیے وجود میں آتی ہے چونکہ نکاح مشکل ہے. آپ نکاح کو آسان بنا دیجئے اور کل سے دیکھیے اس کے مثبت مناظر اور مثبت حالات اور ماحول آپ کو دیکھنے کو ملے گا. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرما رہے لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا, مرد عورت کی تسکین کا ذریعہ ہے. اور میں نے عرض کیا یہ عبادت ہے, اور یہاں بھی ہے وہاں بھی ہے. اور پھر عرض کیا کہ جنت کی جو لڑکیاں ہیں وہ ان دنیا کی لڑکیوں سے بہت افضل ہیں, بہت اعلیٰ ہیں. چنانچہ ایک روایت آپ کو تذکرے کے طور پر سنا دیتا ہوں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جنت میں جب جنتی مسلمان جنت میں پہنچ جائے گا, گو کہ یہاں وہ ویسٹ انڈیز کا تھا, بہت زیادہ بلیک تھا, لیکن جنت کا حسن اس کو اتنا سفید بنا دے گا, اور اس کی جو منکوہا, اس کی جو بیوی ہوگی وہ اتنی زیادہ سفید اور حسن کے مالک ہو جائے گی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں 70 سال تک. آجی کتنے ذرا دہرا دیں آپ اپنی محبت بھری زبان سے. 70 سال تک حضور فرماتے ہیں 70 سال تک حسن کا یہ عالم ہوگا, جنتی ایک دوسرے کو یوں دیکھتے رہیں گے. ابھی آگے نہیں بڑھ رہے ہیں, خالی دیکھ رہے ہیں. دیدار میں وہ لذت ہے کہ آگے جانے کو جی نہیں چاہتا. اور پھر حضور فرماتے ہیں اگلی بار کہ جنت میں ایک بازار لگے گا, اور یہ کیفیت اس بازار سے لوٹنے کے بعد ہوگی. یہ تو اس کا حال ہوگا جو یہاں رہتی تھی بیوی. جو مال پہلے سے جنت کا ہے, زعفران و مشک عنبر اور پتہ نہیں کائے سے ڈیولپ کیا گیا ہے صاحب, تصور نہیں کر سکتے آپ. جو مخلوق ہی جنت کی ہے, جس کو اللہ نے خاص رکھا ہے, کسی دل پر خیال نہیں گزرا, کسی عقل و فہم نے اس کو تصور میں نہیں لا سکا ہے کوئی عقل و فہم, آپ تصور کیجئے جنت کی ان عورتوں کا کیا کہنا. اس لیے ان کے لیے محنت کی جائے نہیں, محنت کیجئے اس جنت کے لیے, ان حوروں کے لیے. اور ان حوروں کے لیے محنت کرنے کا مطلب یہ ہے کہ نکاح کو آسان بنائیے, اس کی مشکلات کا خاتمہ کیجئے, اور جلدی سے جلدی نکاح کیجئے. جتنا زیادہ آپ نکاح بھری زندگی گزار لیں گے اتنے زیادہ گناہوں سے محفوظ ہو جائیں گے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے نکاح کر لیا اس کا آدھا دین مکمل ہو گیا. کتنا دین؟ آدھا مکمل ہو چکا ہے, اور بقیہ جو آدھا بچا ہے اس میں وہ اللہ سے ڈرتا رہے, مانگتا رہے. اس لیے کہ گناہ کرنے کے دو راستے ہیں, یا آدمی زبان سے گناہ کرتا ہے یا شرمگاہ سے گناہ کرتا ہے. اور نکاح کے بعد ایک راستہ پورے طور پر محفوظ ہو گیا, اب دوسرا راستہ ہے, اس کے لیے جدوجہد کرے, کوشش کرے, اپنی حفاظت کرے. نکاح کو مشکل نہ بنائیں, نکاح عظیم عبادت ہے, اور عبادت ہے اسی لیے اس میں کوئی خرچ نہیں. نماز پڑھنے میں کوئی خرچہ کرنا پڑتا ہے کیا؟
قرآن پاک کی تلاوت کرنے میں کوئی خرچہ کرنا پڑتا ہے؟ اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں برکت والا نکاح. کون سا نکاح؟ برکت والا نکاح. ان اعظم النکاح قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان اعظم النکاح برکتا ایسرہ مؤونۃ. اماں عائشہ فرماتی ہیں حضور نے فرمایا برکت والا نکاح وہ ہے جس میں مشقت کم سے کم ہو. بیہقی کی روایت. اچھا ذرا غور فرمائیے، میں ساتھ ساتھ لے کے چلتا ہوں. ہمارے یہاں جو نکاح ہوتا ہے اس میں مشقت کم ہوتی ہے زیادہ ہوتی ہے؟ دیکھیے ہمارا نکاح شریعت کیا کہہ رہی ہے؟ شریعت کہتی ہے کہ برکت والا نکاح وہ جس میں خرچ کم ہو. اور ہمارے یہاں سب سے پہلا فون آتا ہے، حضرت دعا فرمائیے گا. کائی کی دعا کرنی ہے بھائی؟ وہ آج بڑے شرما کے کہتا ہے، دیکھنے والے آ رہے ہیں. اچھا میں کھانا بھیج دوں آپ کا؟ اس میں کھانے کی کیا ضرورت تھی بھائی؟ اچھا چلیے کھانا بنوا لیا ہوگا مہمانوں کے لیے، ہو سکتا کھانے ہی کے وقت میں آ رہے ہو. سمجھ میں آتا ہے فلسفہ؟ نہیں، لڑکی والے لڑکے کو دیکھنے آ رہے ہیں یا لڑکے والے لڑکی کو دیکھنے آ رہے ہیں، تو مستقل 100-200 لوگوں کا انتظام کیا گیا، باقاعدہ ایک اچھی خاصی تقریب منعقد کی گئی ہے، منگنی ہو رہی ہے. اور یہ تو منگنی سے پہلے کا حصہ، منگنی تو اس کے بعد ہے. ابھی تو بکرے کو جیوڑا ڈالا جائے گا، رسی ڈالی جائے گی انگوٹھی کی شکل میں، اس سے پہلے کا مرحلہ خالی دیکھنے آ رہے. تو جب دیکھنے آئے تھے تب 200 لوگوں کے کھانے کا انتظام کیا گیا، ابھی 3 یا 4 مہینے گزرے تو پھر لڑکے والوں کی شامت آ گئی یا لڑکی والوں کی شامت آ گئی. کیا اب منگنی کرنے آ رہے ہیں، لڑکے کو اپنانے آ رہے ہیں؟ پہلے جو آئے تھے کیا کرنے آئے؟ دھکے دینے آئے تھے کیا؟ اپنانے آ رہے ہیں. اچھا بھائی اب کیا ہوگا؟ چھوٹا سا پروگرام کیا، یہی کوئی 250 لوگوں کا کھانا ہوگا. اچھا بھائی آپ ذرا جوڑتے جائیے گا، 200 لوگوں کا کھانا آپ کے اعتبار سے کتنے پیسوں میں بن سکتا ہے؟ دلی والے ہو، بغیر بوٹی کے بات نہیں کرو گے بھائی. تمہیں تو گوشت بندی بھی نہیں جھیلنی پڑی، یہ تو یوپی والوں کا مقدر تھا بیچاروں کا. آپ کو تو صبح گوشت چاہیے بریانی میں، شام گوشت چاہیے نہاری میں. تو آپ اپنے اعتبار سے کاؤنٹ کرتے جائیں، کہاں تک میں حساب جڑاؤں گا آپ کو، کہ 200 لوگوں کا پہلے بنا اور 250 لوگوں کا کھانا. اور یہ بہت متوسط درجے کے لوگوں کی بات کر رہا ہوں. اگر ذرا ہائی کوالٹی کے لوگ ہیں تو مجھے ایک صاحب کہہ رہے تھے میری بچی کا رشتہ ایک جگہ لگا ہے مولانا، اور آم کا موسم چل رہا تھا، 100 پیٹیاں بتائی تھی غالبا، اور انہوں نے کہا 100 پیٹیاں بھجوائی انہوں نے، 52 ڈبے گھیور کے ہم نے بھجوا دی اور 150 پیٹیاں آم کی بھجوا دی. قیامت کے دن ان مالداروں کے ساتھ جو ہوگا اللہ کی قسم وہ اتنا بدترین منظر ہوگا، غریبوں کی بیٹیاں سسکیاں لے رہی ہیں اور ان ظالموں کے شوق ختم نہیں ہوتے. کتنے کمزور اور غریب مسلمان ایسے ہوں گے جنہوں نے اس پورے آم کے سیزن میں کام نہیں چکھا ہو اپنی غربت کی وجہ سے، جنہوں نے اس گھیور کے موسم میں قتلہ گھیور کا نہیں کھایا ہوگا اپنی غربت کی وجہ سے. اور یہ کمینے، یہ کمبخت ظالم منحوس قسم کے مالدار لوگ یہ کئی سو ڈبے اپنی رشتہ داریوں کی بقا اور اس کے تحفظ کے لیے قربان کرتے ہیں. ان پر اللہ کا عذاب نہ آئے تو کیا ہو؟ یہ نکاح کی مشکلات کے راستے ہیں، یہاں سے نکاح مشکل ہوتا ہے. 250-300 لوگوں کا کھانا بننا ہے. اور آگے بڑھئے، اب منگنی پر بات آ جاتی ہے. تو منگنی میں سونے کی انگوٹھی لائی گئی، اور اس نمونے کو یہ بھی معلوم نہیں کہ سونا پہننا مرد کے لیے حرام ہے. رات میں پہنائی گئی تھی، رات بھر پہنی، جہنم کا انگارہ پہن کے سویا. صبح فجر میں آیا، تعلق امام صاحب سے بھی تھا، ملاقات ہو گئی، انہوں نے دیکھا بڑی چمک ہے، پوچھا کیا ہے؟ کہ وہ کل دیکھنے کے لیے کچھ آئے تھے، پکا کر گئے، اپنا گئے، انگوٹھی دے کے گئے ہیں.
जी हाँ, पहली बात तो इस अंगूठी की कोई गुंजाइश नहीं, और अगर उनको बावले कुत्ते ने काट ही लिया है तो उनसे कहिए चांदी दे, सोना नहीं। पहनने का इतना ही शौक है तो चांदी ही पहन लीजिए। ये बहुत नीचे दर्जे के लोगों की बात करके चलूंगा, हाई स्टैंडर्ड की तो बात ही नहीं कर सकता, क्योंकि मैं बहुत ज्यादा हाई स्टैंडर्ड का आदमी नहीं हूं, तो मैं कैसे बात कर सकता हूँ। नवाबों के शौक तो नवाब ही जाने, हमें तो पता नहीं, मस्जिद के इमाम हम तो। और जरा सा आगे बढ़िए। अब उसके बाद इस दरमियान अगर तकदीर इतनी खराब है, ये जुमला मैं तंज के तौर पर अर्ज कर रहा हूं, तकदीर खराब नहीं होती किसी, तंज के तौर पर, मुकद्दर अगर ऐसा लेके आया कि एक शबे बारात पड़ गई बीच में, रिश्ता और निकाह के दरमियान, मंगनी और निकाह के दरमियान एक शबे बारात पड़ गई, एक ईद पड़ गई और बकरीद भी पड़ गई, तो अभी ये उनका दामाद नहीं बना है और ये उनकी बहू नहीं बनी है, ये दामाद नहीं वो बहू नहीं, शिवराती का जोड़ा आ रहा है। क्या आ रहा है साहब? शबे बराती का जोड़ा आ रहा है। अब उधर से चूंकि आ गया है तो इनकी नाक कट जाएगी, इतनी लंबी है, इन्होंने लड़के के लिए भेजा, तो सिलसिला देने लेने का शुरू हो गया। और इतना ही नहीं, अभी रिश्तेदारी की बुनियाद भी नहीं पड़ी है और बातें निकलनी शुरू हो गई। इन्होंने भेजा कैमरिक, उधर से आई लोन, समझ रहे हैं ना, इन्होंने कैमरिक भेजा था, उधर से आई लोन, और वो जरा सी कम रेट की थी। तो लड़की की सास कहती है, ये तो अभी से पता चलने लगा कितने नीचे, देख रहे हो 53 रुपये वाली लोन भेजी, ये खटास पड़ रहा और ये तलाक पर जाकर खत्म होगा। मैं मफासिद के साथ साथ महासिन बयान करता चलूंगा, एक लूज पॉइंट रखूंगा, एक बुराई रखूंगा और उसके साथ एक अच्छाई हमारे मुआशरे में। और अगर ईद पड़ जाती है तो उधर से लड़के के अब्बा आ रहे हैं लड़की को देखने, बहू को ईद ही देंगे, बहू है कब ये? अरे भाई ये बहू है कब? अभी बहू नहीं बनी है। अच्छा देखो कमाल है, लड़के के अब्बा बहू कम समझते हैं, लड़के की अम्मी बहू कम समझती है, लड़का ज्यादा समझता है। बहुत से फोन आते हैं, हजरत मेरा रिश्ता हो गया, बात कर सकता हूँ? जी बात कर लीजिए, आपकी बहन है वो, शौक से कीजिए, खैर खबर लीजिए, आपकी हमशीरा है, इस्लामी रिश्ते से आपकी बहन है। नहीं नहीं कैसी बात कर रहे हो, मेरा रिश्ता, बेवकूफ आदमी, दिमाग की दवाई खा, बगैर निकाह के वो तेरी बीवी किसी सूरत नहीं हो सकती, रिश्ता छोड़, उससे आगे का कोई मामला वजूद ना जाए। फिर ईदी पर ये लड़के वाले भी जाएंगे, लड़की वाले आए थे, लड़के वाले जाएंगे, अच्छा खासा लंबा सिलसिला है लेन देन का। चुनांचे नतीजा निकलता है कि माल को बुनियाद बनाकर रिश्ते वजूद में आते हैं और फिर वो माल ही को बुनियाद बनाकर खत्म कर दिए जाते हैं। शरीयत मुताहरा के यहां उसूल क्या है इस सिलसिले में, शरीयत क्या कहती है? शरीयत कहती है हमारे यहां कोई मंगनी नहीं है, लड़की का बाप लड़के का बाप या तो बराह रास्त या किसी वास्ते से मुलाकात करे। और रिश्ते के मुताल्लिक कुछ बात हो जाए, लड़की वाले आए लड़के को देख लें, लड़के वाले जाएं लड़की को देख लें, और बस देख करके तारीख का तायुन हो जाए, ये शरीयत का निकाह है। कितनी मुश्किल है इसमें, किसी बिचौलिया का जुगाड़ नहीं भाई, आजकल तो बिचौलिया बाकायदा दुकान खोल के बैठे हैं, औरतें घूमती हैं फोटो साथ लेकर, वेबसाइट्स बन गई हैं, आप अपना नाम डालिए और सनोफ डालिए और अपना मेल आईडी डालिए, एड्रेस डालिए, और फिर बहुत खूबसूरत खूबसूरत फोटो आपके सामने आएंगे, और उनके उनकी दलाली की फीस जमा कर दीजिए और फिर सिलेक्ट कीजिए, उस फोटो का एक इमेज सेव कर लीजिए और दिन रात उसको देख के जिना कीजिए, हैंड प्रैक्टिस का शिकार हो जाइए, और फिर उसके बाद कहीं जाकर रिश्ता वजूद में आता है। ये सब चल रहा है क्या? नहीं चल रहा। औरतें घूमती हैं घरों में, ये खाला है ना, खाला होती हैं, वो पोनी बनाता उनको कोई,
امی کی بہن زیادہ قریبی رشتہ ہے، ذرا سا رحم کا معاملہ ہوگا. یہ خالہ ہے نا، یہ رشتے کراتی ہیں، بہت سے خالو ہوتے ہیں وہ بھی رشتے کراتے ہیں، ان کی فیس ہے اپنی. میں تو یوں کہا کرتا ہوں کہ یہ جو رشتہ فیس کے ساتھ کراتے ہیں نا، اور فیس لے کر رشتہ کرانے والے ہیں، اللہ کی قسم سماج کا ایک ایک آدمی اٹھے اور ان کو اعلانیہ طور پر جوتے پڑے اور سماج سے باہر کر دیا جائے. یہ امت میں وہ جراثیم پیدا کر رہے ہیں کہ امت کی بیٹیاں قیامت کی صبح تک سے سستی. ان ظالموں نے رشتے کو بہت، نکاح کو بہت مشکل بنایا. آپ دیکھیے، بچولیا تخیلات کی دنیا قائم کرتا ہے. ارے گھبراؤ مت تم، بہت مضبوط پارٹی ہے، اس کے گھر میں چوہے بھوکے مر رہے ہیں، جی ایس ٹی سے اتنا متاثر ہے وہ، اور اس نے بتا دیا بہت بڑا آدمی ہے. ہم لوگ ایک مرتبہ، دیکھیے سنا دیتا ہوں آپ کو، یہ بچولیا جو ہوتے ہیں، میری بڑی ہمشیرہ ہیں، ان کے نکاح کا مسئلہ تھا، لڑکا دلی میں تھا، میرے حفظ کا زمانہ تھا، تو میرے والد مجھے لے کے آئے تھے، ان کے گاؤں میں لے کے گئے تھے. تو ہمارے بڑے دادا جی تو تھے نہیں، نانا جی کے اوپر نظام منحصر تھا. تو والد صاحب نے اپنے خسر محترم یعنی ہمارے نانا ابا سے کہا کہ وہ ایسے ایسے لڑکا دلی میں ہے. ہمیں بتایا گیا تھا کہ اس کا اپنا گیریج ہے اور کئی گاڑیاں ہیں اس کی. نانا جان یہاں چلے آئے، اور رکشے تھے بہت سارے اس کے، اور کون سے رکشے تھے معلوم؟ اس زمانے میں وہی تھے، یہ بیٹری نہیں چلا تھا اس وقت تک، یہ تو اب چلا ہے، اور آٹو کا بھی اتنا چلن نہیں تھا، وہ زیادہ تھا. تو اس کا گیریج تھا ان رکشوں کا، پاؤں والے ہوتے ہیں نا، اور دو تین رکشے تھے. اس ظالم نے اپنے گھر بتا رکھا تھا گاڑیوں کا گیریج. اب دیکھیں یہ حالات جو بناتے ہیں، یہ بچولیا بناتے ہیں. خدا نخواستہ ہم نہیں، آپ اپنے اوپر اس کو سپوز کر سکتے ہیں، ہر گھر کی کہانی ہے. ایسے رشتے جو وجود میں آتے ہیں، اکثر ان میں پھر آگے چل کر کے کھٹاس پیدا ہوتی ہے. شریعت کہتی ہے لڑکے والے لڑکی کو دیکھ لیں، لڑکی والے لڑکے کو دیکھ لیں، اور زبانی طور پر یا کوئی بندہ بیچ میں فریق ثالث کا کام کرے، اور کوئی ایک تاریخ متعین ہو جائے نکاح کی، منگنی کی نہیں، منگنی تو ہے ہی نہیں، یہی منگنی ہے، یہی رشتہ کرنا ہے، اسی کا نام شریعت میں رشتہ کرنا ہے، بس ہو گیا رشتہ، زبان دے دیجیے. اب اس کے بعد ہمارے یہاں کا جو نظام ہے وہ آپ کے سامنے آ ہی گیا ہے، اور شریعت کا نظام یہ ہے. ہمارے یہاں اور بہت سے مفاسد ہیں، مثلا نکاح کا وقت قریب آ رہا ہے. نکاح کا وقت کیا ہے بھائی؟ قریب آ رہا ہے. تو اب بہت سے مفتی عورتوں کی شکل میں سامنے آتے ہیں، یہ آپائیں ہوتی ہیں، خالائیں ہوتی ہیں، بدھ والی، منگل والی، پیر والی، ان کا کام ہوتا ہے اجتماع کرنا اور اپنے ادھورے علم کی بنیاد پر امت کو گمراہ کرنا. تو وہ ایک نیا فتویٰ لانچ کرتی ہیں، وہ کہتی ہیں باجی دیکھنا کتنے دن رہ گئے، یہی رہ رہا کوئی ایک ہفتہ، ہاں بچے کو باہر مت نکلنے دینا. یہ ایک نیا فتویٰ آتا ہے، آپ کے سامنے کبھی سنا ہے؟ اور پھر اب جیسے جیسے دن قریب آ رہے ہیں، تو اب محلے کی کچھ عورتیں جمع ہو رہی ہیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ رشتے دار، کنبے قبیلے خاندان کے لوگ جمع ہو رہے ہیں. کیا ہو رہا ہے؟ مائیو بیٹھی ہے بچی، اور مائیو بیٹھا ہے سانڈ. کیا کہو اس کو اور کیا کہو گے بھائی؟ مائیو بیٹھا ہے. اچھا بھائی مائیو میں کیا ہوتا ہے؟ بھابیاں ہلدی لگاتی ہیں، کزن بہنیں مساج کرتی ہیں، ہاں ہر جگہ کی ریت الگ ہے. آپ ذرا تھوڑی دیر کے لیے چشم تصور سے اس بات کا بغور مطالعہ کیجیے. اللہ کی قسم، وہ نامحرم لڑکی جس کو دیکھنے کے لیے دل ہر ممکن کوشش کرتا تھا، آج مائیوں بیٹھنے کی رسم کے ساتھ وہ ہماری نگاہ کے سامنے ہے، کیا گناہ وجود میں نہیں آئے گا؟ وہ بھابی جس کے لیے رسول پاک نے کہا تھا الہم موت، دیور موت ہے، آج بھابی اپنے نازک ہاتھوں سے اس دیور کے جسم کو نہ صرف یہ کہ چھو رہی ہے بلکہ مستقل مالش کی جا رہی ہے. ذرا غور فرمائیے کیا کچھ تباہی وجود میں آئی. نتیجہ بربادی، فساد،
कितने केसेस हैं देवर और भाभी के, यहीं से इब्तिदा होती है साहब। शरीयत कहती है इसकी कोई गुंजाइश नहीं। भुटना लगवाना, भुटना ही कहते ना, भुटना, भुट्टू को भुटना लग रहा है, भुटना लगवाना, माइयों में बिठाना और दावतें होना और उसकी दावतों का खाना, ये सब का सब हराम है, कोई गुंजाइश नहीं। माइयों में बैठना हराम है, हराम, कोई गुंजाइश नहीं। और ये हिंदुओं की रस्म है, मुस्लिम तहजीब में आ गई है, यहां रहते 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 ये आ गई है, हिंदुओं की रस्म है, इस रस्म की कोई हकीकत नहीं, और इसका मिटाना जरूरी है। जब तक आप इसको नहीं मिटाएंगे तब तक आप निकाह को मुश्किलात से नहीं निकाल सकते। एक आध दिन का मसला नहीं होता, तीन चार दिन पहले आमतौर पे माइयों बैठती है बच्ची, तीन दिन का खाना पक्का। बाजे इतने बेशरम पड़ोसी होते हैं खाना बनाना छोड़ देते हैं, पड़ोसी है भाई, इनकी दावत तो फैमिली के साथ है। पिस्ता कौन है? ओ लड़की वाला, वो लड़के वाला जिसको अपने बच्चे को रुखसत करना। शेख अब्दुल फत्ताह अबू गुद्दा रहमतुल्लाह अलैह, मुल्क शाम के बहुत बड़े आलिम हैं, वो पाकिस्तान तशरीफ ले गए और शेख उल इस्लाम हजरत मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी से उनकी मुलाकात हुई, तो एक निकाह आ गया। मुफ्ती साहब ने फरमाया शेख एक निकाह पढ़ाना है। उन्होंने निकाह की सूरत हाल मालूम कर ली, उन्होंने जब हजरत मुफ्ती साहब ने निकाह बताया, और हिंदुस्तान और पाकिस्तान की तहजीब तकरीबन यकसा है, हजरत ने जब बताया कि हमारे यहाँ निकाह इतना मुश्किल है, तो शेख अब्दुल फत्ताह अबू गुद्दा सर पकड़ के बैठ गए, फरमाया हमारे यहाँ तो बेटियों को उठाना कोई मुश्किल नहीं, जितना इतना आसान है कि आप अंदाज नहीं कर सकते। और सऊदी में आप देखिए, सऊदी में बेटी वाले पर कोई जबर और जोर नहीं, कोई जोर नहीं, इसलिए कि लड़का अगर निकाह करना चाहता है तो वो मेहर का इंतजाम करे, लड़की के लिए रखने के लिए घर का इंतजाम करे, और फ्रिज है, वॉशिंग मशीन है, और इसके अलावा चीजें जितनी है उन सब का इंतजाम करे, ये लड़के के जिम्मे होता है। यहां तो बाप भी भिखारी है और लड़का उससे बड़ा भिखारी है, दोनों इंटरनेशनल फकीर है। बाप चाहता है स्विफ्ट मिले, बेटे की ख्वाहिश डिजायर की है, कदम कदम पीछे नहीं रुकते हैं। और हद है साहिब, बेशर्मी के ऐसे दरवाजे सपाट खुल चुके हैं कि किस कदर जलील लोग हैं वो जो अपनी जबान से कह के बाकायदा मुतालबा करते हैं। यार क्या दिलवाओगे, कटोरा दे रहे हैं आपके हाथ में, सिलम पर रेड लाइट पकड़े हो गए, बहुत आएगा। खुद सोचिए किस कदर तबाही मचाई है हम लोगों ने, कहां जाना चाहते हैं। वो जाहिर है कि हर बाप अपनी बेटी को गाड़ी नहीं दे सकता, हर बाप 500 लोगों को खाना नहीं खिला सकता, हर बेटी के लिए बाप कई तोले सोने का इंतजाम नहीं कर सकता, हर बाप अपनी बेटी को रुखसत करने के लिए लाखों रुपया सर्फ नहीं कर सकता। जिन घरों में खाने का इंतजाम ना हो वो बेटियों पर लाखों रुपया कैसे खर्च कर सकते। नतीजा निकलता है मुश्किलात। बहुत मुख्तसर अर्ज कर रहा हूं, शरीयत मुतहरा में कोई मंगनी नहीं, कोई भुटना नहीं, कोई भुट्टू नहीं, कोई इजाजत नहीं, माइयों की रस्म बिल्कुल हराम कतान, कोई गुंजाइश नहीं। बस इतनी गुंजाइश निकलती है कि लड़की को चूंकि दुल्हन बनना है और उसको खूबसूरती और अपने अंदर फिनिशिंग लानी है, तो उसके लिए जरूरी है कि वो शाइनिंग कर ले अपनी, कैसे, हल्दी हो या जल्दी हो, जैसे भी हो सके ऐसी क्रीम वो इस्तेमाल करे, या ये कि ऐसी अद्वियात दवाइयां और ऐसी कुछ चीजें वो इस्तेमाल कर सकती है जिससे वो जरा पेंट ठीक ठाक हो जाए। ये लड़की को इजाजत है, वो भी सिर्फ लड़की को इजाजत है इस माना कर कि जैसे वो आम दिनों में ज़ेबाइश इख्तियार करती है वैसे अकेली कर ले, और अगर ज्यादा ही हैजा सवार है तो भाभी कोऑपरेट कर दे, बहन कोऑपरेट कर ले, और जरा सा और कुछ ज्यादा मसला है तो अम्मा तआवुन कर दे, बस इससे ज्यादा नहीं।
پڑوسن آئے، کزن آئے، دور قریب کے رشتے دار آئے، اور پھر باقاعدہ گیت گائے جائے، اور باقاعدہ بازار سے بنا بنایا بٹنا منگایا جائے، اور پھر پرانی محبت کے جذبات و خیالات کے ساتھ گڑے مردے اکھڑ جائیں جو سیٹنگیں دفن ہو چکی تھی، وہ اس تقریب کے نتیجے میں پھر سے ابھر جائیں، اس کی شریعت بالکل اجازت نہیں دیتی. ایسے موقعوں کا تو لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں. جس شریعت میں کسی غیر محرم کو دیکھنا حرام ہے، وہ شریعت اس بات کی اجازت کیسے دے سکتی ہے کہ غیر محرم گال پہ ہاتھ پھیر کے ہلدی لگائے؟ اور ایسی حس مر چکی ہے امت کی کہ باپ یہ منظر اپنی نگاہ سے دیکھ رہا ہوتا ہے، اس کی بیٹی اس کے بھائی کے بچے کے ساتھ مذاق کر رہی ہے، لیکن باپ کا ضمیر مر چکا ہے، وہ اس بات کو عیب نہیں سمجھتا. اور دینداری میں تو کوئی بٹا آتا ہی نہیں ایسے لوگوں کی، دیندار بہت بڑے ہیں. آگے آ جائیے، اب مسئلہ آتا ہے لڑکا لڑکی کو دیکھنا. تو یہاں لوگوں کو فوراً ایک بات یاد آتی ہے، اجی حضور نے فرمایا میں تو دیکھ کے کروں گا. ہاں یہ بات تو ہم بھی کہہ رہے ہیں، حضور نے کہا ہے، اور دکھانا بھی چاہیے، دیکھ لینا چاہیے. لیکن محترم، یہاں اس بات کا خیال رکھیے کہ جو پلاننگ آپ بنا رہے ہیں نا دیکھنے کے لیے، اس پلاننگ کی اجازت نہیں ہے. دیکھیے دیکھنے کی دو شکلیں ہیں. اسلامی نکاح کا طریقہ یہ کہ لڑکی والا لڑکے والا ملے اور زبانی تاریخ طے ہو جائے، اور اس کے بعد کا مرحلہ رشتہ اگر مزید پختگی کرنی ہے اور آپ چاہتے ہیں لڑکا لڑکی کو دیکھے اور لڑکی لڑکے کو دیکھے. اور یہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو صحابی سے کہا کہ ایک نظر تم دیکھ لیتے، حضور نے صحابی سے کہا تھا نا، آپ کو تو یہ حدیث بہت اچھے سے یاد ہوگی، حضور نے صحابی سے کہا ایک نظر تم دیکھ لیتے. تو اس کے پیچھے محدثین نے ایک نقطہ بیان کیا، ایک پوائنٹ بیان کیا کہ اصل میں دکھانا اس لیے ہے تاکہ لڑکا کل کسی قسم کی کوئی شکایت نہ کرے، اور لڑکی کے حسن و جمال کو دیکھ کر وہ اپنی تسکین اور تسلی کا سامان کر سکے، اور وہ دیکھنا بس اتنا ہی ہو کہ ایک نگاہ دیکھ لے. اور وہ نگاہ سمجھ رہے ہیں نا، آپ ایک نگاہ دیکھ لے، وہ نگاہ یہ والی نہ ہو، اس نگاہ کی اجازت نہیں ہے. یہ نگاہ غیر مسلموں کی ہے. ہمارے یہاں صرف اتنا ہے کہ لڑکے کو پہلے سے یہ بتا دیا جائے. یہ شکلیں ہو سکتی ہیں، ترتیب آپ بنائیں، جو مناسب شکل آپ بنا سکتے ہیں بنائیے، لیکن صرف اجازت اتنی ہے کہ لڑکا لڑکی کو دیکھ لے اور اس کو یہ بتا دیا جائے پہلے سے اس لڑکی سے آپ کی نسبت قائم ہو رہی ہے. بس اب اسی سے ملتی جلتی ہندوؤں کی ایک تہذیب ہے، لڑکی اور لڑکے کے لیے، لڑکی والے لڑکے والے ایک جگہ جمع ہوتے ہیں، چاہے لڑکے کے گھر چاہے لڑکی کے گھر، اور پھر وہ دونوں مکان کی چھت پہ جاتے ہیں، ایک کرسی ادھر ایک ادھر ہے، بیچ میں ٹیبل ہے، اور پھر کچھ جام تو پی نہیں سکتے ابھی، تو کولڈ ڈرنک رکھ دی گئی ہے. کیا ہے وہ، ہیپی ہے پیپی ہے کیا ہے وہ، آج کل پی رہے ہیں آپ لوگ بہت، سیب کا جوس وہ رکھ دیا گیا. اب تسلی سے وہ ایک دوسرے سے باتیں کرتے ہیں، اور آج کل کریز چل رہا ہے کہ ادھر رشتہ ہوا لڑکے لڑکی کی فون پہ بات ہونے لگی تو وہ فون پہ پوچھتا ہے تمہارا پرانا معاملہ کیا تھا، پاگل آدمی ہے. مجھے حیرت ہوتی ہے، لڑکا باقاعدہ پوچھتا ہے، ارے اللہ کے بندے یہ تیری شریک حیات بننے جا رہی ہے، اگر تو اس طرح کے فاسد سوالات اس سے کرے گا تو قیامت کی صبح تک اس سے نکاح نہیں کر سکتا. ابھی اسے شک کی بنیاد ڈال رہے ہو. تو ہمارے یہاں لڑکا اگر لڑکی کو دیکھے تو صرف اتنا دیکھنا ہے، لڑکا دیکھ لے، ماں باپ اس کی کوئی شکل بنائے، ماں باپ تعاون کرے. بلکہ اس سے زیادہ اچھی بات علماء نے یہ لکھی ہے، لڑکے کو چاہیے اپنے گھر والوں میں سے کسی پر اعتماد کرے، اپنی ماں پر کرے، اپنی سسٹر پہ کرے، اپنی بھابھیوں پر کرے، اپنی خالاؤں پر کرے، ان پر اعتماد کرے اور کہے دیکھنا اچھے سے دیکھ لینا، میری زندگی سے سمجھوتا نہ ہو جائے. اور پھر ان کو چاہیے کہ وہ اچھے سے دیکھیں اور اس بنیاد پر رشتہ طے ہو جائے، اور رشتہ زبانی طور پر طے ہو جائے، اور زبانی طور پہ طے ہو کے نکاح کی ایک تاریخ منعقد ہو جائے. پھر روایت دوہرا دیتا ہوں،
حضور نے فرمایا برکت والا نکاح وہ جس میں خرچ کم ہو. ابھی تک کوئی خرچ نہیں ہوا ہے, ابھی تو لڑکے نے لڑکی کو دیکھا, لڑکی نے لڑکے کو دیکھا اور رشتہ زبانی طے ہو گیا اور تاریخ متعین ہو گئی. اب کیا کریں؟ اب کرنا یہ ہے کہ ہمیں سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ اور سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی کو سامنے رکھنا. ساری دنیا کی بیٹیوں میں سب سے افضل بیٹی ہے فاطمہ, ساری دنیا کے دامادوں میں سب سے مکرم داماد ہیں سیدنا علی رضی اللہ تعالی. اس جوڑی سے بہتر دنیا میں انبیاء علیہ السلام کے بعد کوئی جوڑی آئی نہیں سکتی. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ, حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ, رشتہ طے ہو گیا, طے کرنے والے حضور پاک ہیں. اور جناب نبی پاک علیہ السلام نے حضرت علی کو بلایا, علی ادھر آؤ. جی یا رسول اللہ, تمہارے پاس مہر ادا کرنے کے لیے کچھ ہے؟ میں اپنی بیٹی فاطمہ بنت محمد تم کو دیتا ہوں. علی کا تو مقدر جاگ گیا, دوہری نسبت مل رہی ہے. پہلے حضور کے چچیرے بھائی تھے اور اب حضور کے داماد بننے جا رہے ہیں. کہا یا رسول اللہ میرے پاس تو کچھ نہیں ہے. کہا کچھ تو ہوگا. فرمایا اللہ کے محبوب ایک میرے پاس گھوڑا ہے اور ایک زرہ ہے. تو آپ نے فرمایا گھوڑا تو سواری ہے, اس کا بیچنا مناسب نہیں ہے, ایک کام کرو زرہ بیچ ڈالو. زرہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ دشمن سے تحفظ کے لیے بلڈ پروف جیکٹ ہوتی ہے تاکہ آپ سیف رہ سکیں. حضور نے فرمایا زرہ بیچ ڈالو. 480 درہم میں خریدی اس کو سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. علی چلے وہ زیرہ لے کر, زیرہ ہاتھ میں. حضرت عثمان سے ملاقات ہوگی راستے میں. کہا کہاں جا رہے ہو؟ کہا عثمان بھائی میرا تو مقدر جاگ گیا, آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی بیٹی فاطمہ بنت محمد کا عقد مجھ سے طے کر دیا ہے اور میرے پاس چونکہ مہر کی ادائیگی کے لیے کچھ نہیں تھا اس لیے مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ زیرہ بیچنے کا حکم فرمایا. حضرت عثمان مالدار صحابی نے فرمایا میں خرید لیتا ہوں بھائی. انہوں نے اس کو خریدا 480 درہم میں. میں آپ سے لفظ بلفظ سوال پوچھوں گا, بتائیے زیرہ کس کی ہے؟ حضرت علی کی ہے. بیچی کس کو ہے؟ پیسے کتنے ملے ہیں؟ 480 درہم لیے اور لے کے واپس آئے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان پیسوں کو لیا, ان درائم کو لیا اور کچھ پیسے اندر پہنچوا دیے. دلہن کو فاطمہ کو دلہن بنا دیا جائے, بچی کو سوار دیا جائے. دنیا کی سب سے اچھی بیٹی سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کتنی اچھی بیٹی ہیں. عشاء کی نماز کے بعد 2 رکعت کی نیت باندھتی ہیں, پورا قرآن تلاوت کرتی ہیں اور صبح مؤذن اذان دے دیتا ہے تو اللہ سے کہتی ہے مولا تیری راتیں کتنی چھوٹی ہو گئیں, فاطمہ کی 2 رکعت مکمل نہ ہو سکی. ایسی بیٹی ہے فاطمہ. تو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ پیسے اندر پہنچوا دیے اور حضرت علی سے کہا یہ لو کچھ پیسے اور اپنے لیے سامان لے آؤ, ایک گدا جس میں کھجور کی چھال بھری ہوئی تھی اور 2 تکیے جس میں کھجور کی چھال بھری ہوئی تھی اور کچھ ضروری سامان. پیسے کس کے تھے؟ حضرت علی کے. لانے والا کون ہے؟ حضرت علی ہے. گویا اپنے گھر کے سامان کا انتظام خود علی کر رہے ہیں جو ان کی ضرورت کا ہے. تو بیٹی رخصت کرنے میں تو کوئی مسئلہ ہی نہیں. اور پھر رخصتی کا وقت آیا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی کو سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے رکھ دیا. ہمارے یہاں نظام بالکل الگ ہے. بارات سے 2-3 دن پہلے, نکاح سے 2-3 دن پہلے کا ماحول. میاں یاد ہے نا کیا ہو گیا بھائی محلے میں؟ کچھ خیر تو ہے. ہاں ان کی تباہی کا دن ہے. وہ تباہی کا ہی ہوتا ہے, آبادی کا نہیں ہوتا, کیونکہ جو اعمال وہ کرتے ہیں اس سے بربادی ہوتی ہے. آپ کو یاد ہے پرسوں کو بارات میں چلنا ہے بھائی صاحب؟ اچھا میں بھول گیا. اور ہاں ایک دن پہلے وہ ذرا خاص انتظام بھی کیا,
وہ خاص انتظام سمجھتے ہیں آپ, کچھ آوارہ کتے پکڑ کے لائے جائیں گے, اور بسا اوقات کتیاں بھی آتی ہیں, وہ کتے ہی ہوتے ہیں, انسان نہیں ہوتے ہیں, ان کے اعمال بتاتے ہیں, اور باقاعدہ اسٹیج سجایا جائے گا, اور پھر بڑے بڑے چھوٹے اور بڑے شیطان کی شکل میں بڑے بڑے کالم لگائے جائیں گے. محلے کے لڑکے اور لڑکیاں اپنے مکان کی ونڈو سے اس منظر کو بخوبی ملاحظہ کریں گے, اور پھر باقاعدہ سی ڈیز اور ڈی وی ڈیز کے ذریعے بھنگڑا پالا جائے گا, اور باقاعدہ ناچ اور ڈانس اور میوزک اور شراب اور عیاشی کا بازار گرم ہوگا, اور اگلے دن انصاف کا نکاح ہوگا. ان سے پوچھو یہ سب کیوں کیا تھا, وہ دوست نہیں مان رہے تھے. تو کل جب وہ جہنم میں آپ کو بھیجیں گے تو کہہ دینا میں چپ چاپ چلا گیا تھا اس لیے کہ دوست نہیں مان رہے. دوستوں کے کہنے سے کبھی زہر کھایا؟ دوست نہیں مان رہے تھے. یہ تو منڈا ہے, منڈا بھی تو کرتے ہیں نا لوگ, اگرچہ دلی میں اس کا ماحول نہیں ہے لیکن منڈا بھی کرتے ہیں. منڈا ہے تو منڈے پہ میوزک کی تھاپوں پر رقص ہوا ہے, اور اس سے پہلے کتنی سب خرافاتیں ہوتی ہیں, کیا کیا آپ کو بتایا جائے. لمبی لمبی جھالریں ٹنگی ہوئی ہیں وہ زمین سے لے کے ان کے گھر کی بالائی منزل تک, تاکہ الگ دکھے. یہ گھر کر برباد ہو جائے گا. یہاں ایک بکرا ہے جس پہ کل چھری پھرنے والی ہے. ارے بھائی اس کو بربادی نہ کہیں تو کیا کہیں کہ ایک باپ چار بیٹیاں اس کے گھر میں ہیں, اور ایک بیٹی کم سے کم 10 لاکھ روپے میں رخصت ہوتی ہے. 40 لاکھ روپے کہاں سے لائے گا؟ یہ مر جائے گا یا اس کو سود لینا پڑے گا یا اس کو مکان دینا پڑے گا. ساری زندگی محنت کی, حلال کو حلال نہ سمجھا, حرام کو حرام نہ سمجھا, ایک ایک پائی جمع کر کے دلی میں مکان بنایا. آج بیٹیوں کو رخصت کرنے کا موقع جب آیا ہے تو اپنا مکان داؤ پر لگا. ماں اپنی میکے سے لائی زیورات گروی رکھ رہی ہے, میری بچی رخصت ہو جائے, اس کو آپ بربادی نہیں کہیں گے؟ ایک باپ اگر اس کے یہاں بیٹی جوان ہے تو وہ ہر دن ایک موت مرتا ہے صرف اس لیے کہ نکاح مشکل ہے. کیوں؟ ان ساری خرافات کی وجہ سے. لمبی لمبی جھالریں ہیں, مائیوں کی رسم ہے, ایک دن پہلے میوزک ہے. محترم سب کا سب حرام ہے. اللہ کے نبی نے کہا من جلس الى قینت یسمع منها ثم فی حضورہ الانوت یوم القیامہ. حضور نے فرمایا جو کان گانا سنیں گے وہ یاد رکھے, قیامت کے دن اللہ ان کے کانوں میں سیسا پگھلا کے ڈالے. جن بیٹیوں کو آپ کرائے پر خرید کر لا رہے ہو اور وہ آپ کی خوشی میں ڈانس کر رہی ہیں, اللہ کی قسم وہ انسان ہے, ان کی مجبوری ان کو ناچنے پر مجبور کر رہی ہے. ان بیٹیوں سے پوچھو کیا وہ ناچنا چاہتی ہے؟ جن بچیوں سے آپ اپنی شادی کی تقریب میں پھولوں کی بارش اپنے مہمانوں پر کراتے ہو, ان بچیوں سے پوچھو بھلے ہی وہ غیر مسلم ہو یا مسلمان, صرف نظر اس کے, لیکن وہ انسان ہے, کسی کی بیٹی ہے. ان کا ضمیر اس کی اجازت نہیں دیتا تھا, ان کا گھر ان کی تہذیب اس کی اجازت نہیں دیتی تھی کہ وہ اپنی عزت و ناموس کو داؤ پر لگاتی, لیکن چونکہ آپ نے اپنے مال کے نشے میں چور ہو کر ان بچیوں کی عزت و عفت کو ایسا داؤ پر لگایا ہے کہ وہ گھر چھوڑنے پر مجبور ہو. کس نے کیا؟ میں نے اور آپ نے کیا. ہم نے نکاح کو مشکل بنایا. سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت فاطمہ الزہرا کا نکاح طے ہوا, حضور نے اسی مجلس میں نکاح پڑھا دیا, کوئی مجمع نہیں, کوئی افراد نہیں, جبکہ ہونا یہ چاہیے تھا فاطمہ بنت محمد کا نکاح ہے. جبریل بھی آتے, میکائیل بھی آتے, اسرافیل بھی آتے, اسرائیل بھی آتے, اور اللہ رب العزت آسمان سے فرشتوں کی ایک قطار لگا دیتا. فاطمہ بنت محمد کا نکاح ہے, اس سے بہتر بیٹی نہیں ہو سکتی, اس سے بہتر داماد نہیں ہو سکتا, کائنات کا سب سے افضل نکاح ہو رہا ہے. لیکن چونکہ کل امت کی بیٹیاں بیٹھی رہ جاتی, اس لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی سادگی کے ساتھ نکاح کیا. اے میرے امتیوں, اپنی بیٹیوں کو بوجھ نہ سمجھنا. مجھ محمد نے ایک بیٹی کی صحیح تربیت پر جنت کی ضمانت تم کو دی ہے. ان بیٹیوں کے ساتھ اتنا کوپریٹ کرنا اور ان کو بوجھ نہ سمجھنا, ان کے نکاح کو اپنے اوپر بار نہ بنانا. اگر تم نے بار بنایا تو بیٹیوں کا جیون تمہارے لیے مستقل ایک ناسور بن کے رہ جائے. حضور چاہتے تو صحابہ
سارے صحابہ کو بلا لیا جاتا. حضور چاہتے تو ایک تاریخ رکھی جاتی, حضور چاہتے تو مستقل فنکشن ہوتا, حضور چاہتے تو عرفات میں منا میں. صاحب اتنا بڑا میدان بک کراتے حضور. محمد کی بیٹی صلی اللہ علیہ وسلم کائنات میں, انبیاء میں, روئے زمین پر اللہ کے بعد سب سے محترم شخصیت کی بیٹی کا نکاح ہے. لیکن نہیں, صرف ایک فاطمہ کا مسئلہ نہیں تھا, صرف ایک بیٹی کا مسئلہ نہیں تھا. حضور اکرم علیہ الصلوۃ والسلام ہر اس دکھیالے باپ کو دیکھ رہے تھے, ہر اس بوڑھے باپ کو دیکھ رہے تھے جو بڑے لمبے لمبے سجدے کرتا ہے, ہاتھ اٹھا کے خوب اللہ کے سامنے روتا ہے. اور لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ کسی حادثے کا شکار ہے, پتہ نہیں مسجد کا کونا پکڑ کے اتنا کیوں روتا ہے. نہیں معلوم لوگوں کو اس کے گھر میں دو جوان بیٹیاں بیٹھی ہیں, ہر دن اس کے لیے موت سے کم نہیں ہوتا. ان سالم مالداروں نے نکاح کو اتنا مشکل بنایا, اور ان کی دیکھا دیکھی یہ غریب سود لیتے ہیں, بیاج لیتے ہیں, اور عیاری کے ساتھ مکان گروی رکھ کے نکاح کرتے ہیں. یاد رکھو, شریعت اگر ٹوٹتی ہے برکت نہیں ہو سکتی, کھیل بنا لیا گیا, تماشا بنا دیا گیا, بچیوں کی عزت سے کھلواڑ کیا جا رہا. ایک زمانے تک ان کو ستایا جاتا ہے, بٹھائے رکھا جاتا ہے, نکاح نہیں کیا جاتا صرف اس لیے کہ ناک کٹ جاتی ہے. سالم ہیں, جابر ہیں ایسے لوگ, کمینے ہیں ایسے لوگ, اور ان سے بڑے کمینے وہ ہیں جنہوں نے معاشرے میں نکاح کو مشکل تر بنا دیا. اس لیے گروہ نوجوان, یہاں سے یہ عہد کر کے اٹھو, اور ہر رسم کا قلعہ کما کرنا ہے, ہر رسم کو توڑنا ہے. نہ بارات ہوگی, نہ مائیوں ہوگی, نہ بجنا ہوگا, نہ بٹو ہوگا, کوئی نہیں ہوگا, بس سادگی کے ساتھ حضور کے طریق پر نکاح ہوگا. اور آپ اگر نہیں کریں گے تو کوئی نہیں کر سکتا, کوئی نہیں کر سکتا. آپ کیا اندازہ کر سکتے ہیں, ایک باپ پورے دن کا تھکا ماندہ جب گھر میں پہنچتا ہے, اور وہ باہر الجھنوں سے دو چار, حالات کا بوجھ اپنے سر پر ڈھوئے ہوئے, لادے ہوئے, اور وہ گھر میں داخل ہوتا ہے. وہ گھر میں اس لیے جا رہا تھا اپنی بیوی کے پاس بیٹھ کر کچھ من کی باتیں کر لے گا, بوجھ ہلکا ہو جائے گا. یکایک اس کی بیٹی, اس کی جوان بچی پر اس کی نگاہ پڑتی ہے, وہ سارے غم بھول جاتا ہے, اور ایک نیا غم ان سارے غموں پر بھاری ہو جاتا ہے. اس بچی کو مجھے رخصت کرنا. کتنا مشکل بنا دیا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کا کوئی سلسلہ قائم نہیں فرمایا. حضرت علی کو بلایا گیا, اور انہوں نے سارا انتظام اپنے لیے از خود کیا, ان کی رقم تھی, ان کا مال تھا. چنانچہ جن لوگوں نے جہیز کا نام رکھا ہے, انہوں نے اس امت کے ساتھ, شریعت کے ساتھ مستقل ظلم کیا ہے, اس لیے کہ جہیز نام کی شریعت میں کوئی چیز نہیں. آپ کا نکاح خود انتظام کیجیے, اس لیے اعلان کر دیجئے ہم ایک سوئی تک نہیں لیں. آپ کھڑے اتریے, آپ ارادہ کیجئے, امت کی بہت سی بیٹیوں کے لیے آسانی ہو جائے. حضرت علی اور فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا نکاح. حضرت عامر رحمۃ اللہ علیہ بڑے عجیب, بڑی عجیب بات فرماتے ہیں. فرماتے ہیں یہ بارات ہے, لوگوں کا جمع ہونا ہے, ان سب کی کوئی حقیقت نہیں ہے, پھر کیا کریں ہم. جی ہاں, ایک تو لڑکا ہو, ایک لڑکے کا سرپرست ہو, اور لڑکی کی طرف سے کچھ افراد گواہ کی شکل میں ہوں, یا لڑکی کی طرف سے ہوں چند ایک افراد ہوں, اور وہ کسی جگہ اللہ کے گھر مسجد میں جمع ہو جائیں, اور وہاں ان کا نکاح پڑھا دیا. یہ نکاح ہمارے یہاں تو نکاح مسجد میں کرنا مستقل ایک عیب ہے, عیب. جتنا بڑا مالدار ہوگا وہ اتنا ہی مسجد میں نکاح کرنے کو عیب سمجھتا ہے. آپ دیکھ لیجئے, مجھے تقریباً 6 سال یہاں ہو گئے ہیں, میں نے بہت, آپ سمجھیے کہ 10-20 جو نکاح پڑھائے ہیں, میں مسجد سے باہر نکاح پڑھانے نہیں جاتا ہوں, 10-20 نکاح جو پڑھائے ہیں,
تو ایگزامپل کے طور پہ عرض کرتا ہوں، اگر 15 نکاح پڑھائیں یا 20 نکاح پڑھائیں تو اس میں سے 4 یا 5 ہی مالدار لوگوں کے ہوں گے، باقی سب غریب تھے۔ مالدار کیوں نکاح پڑھوائے گا مسجد میں؟ اس کی شان گھٹتی ہے۔ اور اتنی ظالم ہو چکی ہے امت کہ اپنی زبان سے نہ صرف یہ کہ انکار کرتے ہیں بلکہ اس سنت کی توہین کرتے ہیں۔ کہتے ہیں میاں یہ تو ملاؤں کا بنایا ہوا خود ساختہ عمل ہے، ہمارے باپ کی جاگیر نہیں چھینی ہے آپ نے ہم سے کہ ہم آپ کو مجبور کرتے ہیں، پیغمبر کا فرمان موجود ہے، اعلنوا هذا النکاح وجعلوه في المساجد، اپنے نکاحوں کا اعلان کرو اور نکاح مسجد میں منعقد کیا کرو۔ نکاح منعقد ہو رہا ہے ہال میں تو ایک ادھر کھڑا ہے، سمجھ رہے ہیں نا، ایک ادھر کھڑا ہے اور جوان سالیاں ہیں اور رشتے دار ہیں اور بچیاں ہیں، اور موبائل والے ان کو تو موقع چاہیے، وہ تو چاہتے ہیں کوئی آ جائے ہمارے کیمرے میں، بڑی عیاش نوجوانوں کی جماعت ہوتی ہے کھڑے ہیں۔ قاضی صاحب بیچارے بھولے والے صاحب، مسجد کے امام ہیں نا، اگر یہ نکاح نہیں پڑھائیں گے تو صدر ناراض ہو جائے گا، متولی برٹ جائے گا اور ان کی تو چھٹی ہو جائے گی۔ میں کہا کرتا ہوں اپنے ان دوستوں سے، علماء سے، بصد احترام عرض کرتا ہوں، اللہ کی قسم آپ اپنا ایک منظم ایسا نظام بنا لیجئے کہ ایسی شادی جس میں محمد کی شریعت کو پامال کیا جائے کسی ظالم کا نکاح نہیں پڑھائیں۔ کہاں جائیں گے؟ ان کا باپ کہیں نہیں جا سکتا۔ مولویوں کی ضرورت ہمیشہ پڑے گی، امت کبھی مولویوں سے مستغنی نہیں ہو سکتی۔ لیکن اس میں قصور اگر آپ سارا ان علماء پر ڈال دیں تو یہ جرم ہوگا، ان سے زیادہ قصور وار ہم اور آپ ہیں، ہم نہیں چاہتے ہمارا نکاح مسجد میں ہو۔ حضرت دیکھنا، شادی روز روز تھوڑا ہی ہو رہے، شادی کی سنتیں بھی روز روز زندہ کرنے کا موقع نہیں ملتا ہے۔ اگر نکاح روز نہیں ہوتے تو نکاح کی جو سنتیں ہیں، اس کے جو خیر کے راستے ہیں، وہ بھی روز روز زندہ نہیں ہوتے۔ رشتہ ہو گیا، مسجد میں جمع ہو جائیے، نکاح پڑھوا لیجئے بس، لیکن وہ تو بہت کچھ چھوٹ گیا نا۔ جیجا جی آ رہے ہیں، اتنا بڑا تھیلا ہے ان کے ہاتھ میں، یہ خاندانی بھکاری کیا کرنے آ رہا ہے؟ بھائی تم کیوں آئے ہو؟ بھائی میرے سالے کا نکاح ہے، میں سہرا لایا ہوں، اسے بھینس کی طرح باندھو، اس پہ بجے جتنا ہو سکے۔ معلوم کیوں لایا سہرا ہے آپ کو پتا ہے؟ اس لیے لایا کہ اگر یہ 51,000 کا سہرا لایا تو 5100 روپے اس کو انعام میں مل جائیں گے۔ یہ وہ کہتے ہیں نا انڈائریکٹ بھکاری ہے، ڈائریکٹ نہیں کہہ سکتا، بجٹ ہی خراب ہو جائے گی اس کی، ڈائریکٹ نہیں کہہ، ایسے ہی لا رہا گھما کے، میں سہرا لایا تھا، 51,000 کا سہرا لایا، 5100 روپے لے گا۔ ارے خاندانی فقیر ہو گیا، مٹائیے اس رسم کو۔ اور آپ اگر کسی کے بہنوئی ہیں تو خاتمہ کیجئے اس کا، مٹا ڈالیے۔ پھر وہ سہرا بندھ رہا ہے، سہرا بندھنے کے بعد، ارے بھابھی کہاں ہیں؟ بڑی والی بھابھی، بڑی والی بھابھی کی ڈھونڈ مچ رہی ہے۔ وہ لا رہی ہیں کاجل ہاتھ میں اٹھا کے، تم کیا کرو گے؟ پہلے ہی کئی بار ذبح کیا ہے تم نے اس غریب کو، اب کیا ارادہ ہے بھائی آپ کا؟ بولے وہ میرا دیور ہے، چھوٹا دیور۔ ہاں جس بھابھی کو دیکھنا حرام تھا، آج وہ بھابھی آنکھوں میں سرما ڈال رہی ہے اور یہ ہر پل اس کو شہوت کی نگاہ سے دیکھ رہا ہے۔ ادھر نکاح جیسی سنت زندہ کرنے جا رہا ہے، ادھر اس ملعون جیسے حرام کام کو زندہ کرنا ہے، برکت ہوگی؟ پھر کہتے ہیں اگر بیوی من چاہی نہیں ملے، کام بھی تو رب چاہے نہیں کیے، کام رب چاہے کرتے، بیوی اللہ بھی آپ کو من چاہی دیتا، زندگی کو اللہ جنت کا نمونہ بنا دیتا اگر آپ اس رب کی چاہت کے مطابق کام کرتے۔ سہرا بنائی، سرما ڈلائی اور گاڑی میں بٹھائی۔ ایک بہت اہم پوائنٹ یاد آ گیا، دلہن چل رہی ہے، رخصت ہو کے باپ کے گھر سے سسرال آ گئی، تو ایک انٹرنیشنل بھکاری کھڑکی کھول کے باہر نکلتا ہے، اے ابھی کوئی دروازہ نہیں کھولے گا، ابھی اسے کیا ہوا، ٹائیفائڈ ہو گیا کیا؟ یہ ڈرائیور ہوتا ہے گاڑی کا، اس کی کرائے کی گاڑی لے کے گئے تھے صبح۔ میرا بڑا جی چاہتا ہے اللہ کی قسم ان ڈرائیوروں کو جمع کروں، یہ بڑی بخشش مانگتے ہیں، ان کو بتاؤں تم بھیک مانگتے ہو، بھیک حرام روزی مانگتے ہو، جبر ہے، بالکل گنجائش نہیں۔ اب وہ کیا کرتا ہے، اس نے لوک کر دیا، کیا بولتے ہیں اس کو، سینٹر لوک،
उसने लॉक कर दिया, दुल्हन अंदर बैठी है, उसके दिल पे सांप लौट रहे हैं। किसकी, किसके, जिसकी दुल्हन है भाई, छोड़ दो, ऐसे कैसे छोड़ दो, अब जबान से नहीं कहेगा, मांग भीख ही रहा है, लेगा भी भीख, और जायज नहीं है, हराम ले रहा। अगर यहाँ पे ड्राइवर बैठा हो तो ये तय करके उठे यहां से कि ये बख्शिश नहीं लेगा आज के बाद, ये हराम है बिल्कुल। खुशी से भी कोई दे तो वापस कर देना, कहना ये खैरात तू ही रख, तेरी नई नई शादी हुई है, पैसों की जरूरत पड़ती है, संभाल के रख, मत लेना। उस रब से कहना, टूटे रिश्ते वो जोड़ देता है, बात रब पे जो छोड़ देता है, उसकी अताओं का क्या कहना, लाख मांगो करोड़ देता है। चुनांचे उस अल्लाह से कहिए, और फिर आप किराए के मुलाजिम हैं, आपकी गाड़ी बुक की गई है, जो तय हुआ है बस वो ले लीजिए, वो तो खोलता ही नहीं भाई लोग। अच्छा वालिद साहब आए, उन्होंने 100 करोड़ निकाला, मैं ये तो भिखारी भी नहीं लेता, तो तू क्या है भाई, तू अपनी क्वालिटी कहीं और शुमार कर रहा है क्या, वही तो है यार, बस फर्क है। ये हराम बिल्कुल गुंजाइश नहीं। और आगे आ जाइए, अब घर में अंदर दाखिला हो रहा है, और मैं जहां जहां से बेजोड़ सी बात कर रहा हूं, जैसे जैसे जहन में आ रही वैसे अर्ज कर रहा हूं, उससे पहले बहू लाने से पहले बहुत से काम ससुराल में होते हैं, वो बहनोई साहब अंदर जा रहे हैं, दामाद अंदर जा रहा है, तो मोहल्ले के जो छठे हुए थे ना, पूरा मोहल्ला तंग है जिनसे, वो साथ में जाए। मेरे भाई आप कुछ तो सोचो, अपने घर की इज्जत को अपनी मर्जी से अपने दोस्तों के पैरों तले रौंदने का काम कर रहे हैं। दोस्तों को सलामी पे ले जाते हैं ना, दोस्तों को, दोस्त जाएंगे पहली बात तो सलामी किस काम की, ये सलाम किया, अब फिर सलामी, चलो सास से मिलने जा रहा था, पहलू समझ में आया, सास तो जाता चुपचाप, सलाम अलैकुम मम्मी, सर पे हाथ रखा, और सास कुछ हदिया देना चाह रही है तो दे दे, वापस चला आया। दो जाएंगे, चारपाई सजाई जाएगी, मिर्चों का पान खिलाया जाएगा, सालियां हैं, वालियां हैं, और पता नहीं क्या क्या है, वो आती हैं, मुंह खोलो, देखो मैं तो अपने हाथ से खिलाऊंगी, तू अपने जूते से मार दे इसको। और कितने बेसर्फ समीर माँ बाप होते हैं, उनकी जवान बेटी, उनके बहन, उनके दामाद यानी बच्चियों की, बच्चियों के बहनोई से सरे आम मजाक कर रही होती है, और उनकी पेशानी पर बल तक नहीं होता, बहनोई का साली से पर्दा है, समझ रहे, साली का बहनोई से पर्दा है, जैसे देवर मौत है वैसे बहनोई मौत से कम नहीं, खा जाए छोड़ेगा नहीं, अगर आपने इसकी हिफाजत नहीं की। फिर वो एक रस्म होती है, उसका नाम है, वो चुपके से जूता चुराई, क्यों, खानदानी चोर है क्या, जूता ही चुरा रहे हैं, अरे इतने सारे सामान थे कुछ और चुरा लेते भाई, जूता चुराएंगे जी, हैसियत दिखा रहे, नहीं मत कीजिए, मत कीजिए, मत कीजिए, कोई सलामी नहीं, कोई जूता चुराई। यहां एक एडवाइस आपको दे देता हूं, मशवरा दे देता हूं, चूंकि एकदम आप ये निजाम नहीं बदल सकते, समझ लीजिएगा, एकदम आप ये निजाम नहीं बदल सकते, लेकिन हां इसके खात्मे की एक शक्ल ये है कि आप कहें देखो शरीयत में सलामी की कोई हकीकत नहीं है, और सलामी ये कि हम जाएंगे तुम्हारे घर की औरतें कुछ देंगी हमें, हमें कुछ नहीं चाहिए, लेकिन ये काम हम नहीं होने देंगे, ये शरीयत के खिलाफ है। ठीक, दूसरे नंबर पर कि भाई ये जो जूता चुराई का मसला है, तो बच्चियों का जो नेक जोग होता है कुछ आपको चाहिए हम दे देते हैं, लेकिन ये काम मत कीजिएगा, हम नहीं चाहते आपके घर की बच्चियां हमारे साथ मजाक करें, अल्लाह की कसम ये मशवरा आप रखिए, और अपनी ससुराल के लोगों को, अपने समधियाने के लोगों को समझाइए, जब आप ये शक्ल इख्तियार करेंगे तो उनकी समझ में आ जाएगी। पैसा देने में दरेख से काम मत लीजिए, पैसा लेने में कीजिए, उनका लीजिए मत, उनको दे दीजिए, इंशाअल्लाह अगला मौका जब आएगा तो आपको सुन्नत जिंदा करने का मौका मिलेगा। निकाह मस्जिद में कीजिए, रुख्सती के बाद बहुत से फसादात वजूद में आते हैं, उन सबसे तौबा कीजिए, क्या कुछ कहां तक आपको बताया जाए, सेहरा सुरमा हल्दी जल्दी मंडा बारात भुटना भट्टू और तस्वीर मूवी जूता चुराई,
سب فضول ہے، کسی کی کوئی گنجائش نہیں، مائیوں کی کوئی حقیقت نہیں، نکاح وہ ہے جو میں نے ابھی سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ اور سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ عنہا کا قصہ آپ کے سامنے رکھ دیا. اب کوئی کچھ دے رہا ہے، ظاہر بات ہے میں نے عرض کیا کہ ایک دم نہیں مٹایا جا سکتا، کوئی دے رہا ہے تو اس دینے لینے میں بھی احتیاط سے کام لیجیے. وہ دینا لینا کیسا، اس کی کوشش کیجئے کہ باپ اگر اپنی بیٹی کو کچھ دے رہا ہے تو اسے کہیے ایک دو دن پہلے وہ پہنچا دے، اس کی نمائش نہ ہو. اگر کام نہیں چلتا، دے گا ہی مانے گا نہیں، تو ایک یا دو دن پہلے وہ پہنچا دے، اس کی نمائش نہ ہو، اور آپ لا کر اپنے گھر پر اس کی کوئی نمائش نہ ہو. ممکن ہے دیکھنے والوں میں کہ کوئی غریب باپ ہو، غریب ماں ہو، اور غریب ماں باپ کی بیٹی ہو. آپ نے اپنی بیٹی کا گھر بنانے کے لیے نامعلوم کتنے جتن کیے، کسی غریب کی آہ لگ گئی تو آپ کی بچی کا گھر برباد ہو. اس نمائش سے بچیے. نکاح کے موقع پر مہر کا ایک بڑا مسئلہ ہوتا ہے، پہلے طے کر لیجئے، اور مختلف مہر رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت ہیں، اور مختلف مہروں کا باندھنا سنت سے ثابت ہے. بس ایک موٹی سی بات فقہ کی روشنی میں اور درمیانی درجے کی یہ سمجھ لیجئے، لڑکے کی جتنی حیثیت ہو اور جتنا وہ ادا کرتے وقت پر، اتنی نکاح میں مہر بندھوائیے. بہت زیادہ ڈاؤن مت کیجئے، بہت زیادہ اونچا مت لے جائیے، اور مہر کے نام پر مستقل جھگڑے اور فساد کی دیواریں قائم مت کیجئے اللہ کے واسطے. اس کو پہلے سے طے کر لیجئے تاکہ کوئی فساد وجود میں نہ آئے. اور بڑا انتظام کیا ہے آپ نے کائے کا، سب ڈیکوریشن کا بڑا انتظام کیا، اس لیے اللہ کے واسطے امام صاحب کو نکاح پڑھائی دینے میں کنجوسی سے کام مت لیجیے. او یار اپنی بھی بات کری بھائی انہوں نے، تو دیکھو اپنا موقع ہے نا، کتنی محبت سے کہا نکاح پڑھائی دو. کیوں نکاح پڑھائی دینے کا بھی ارادہ نہیں ہے. مسئلہ پوچھتے لو، حضرت یہ نکاح پڑھائی لینا کہیں سے ثابت ہے؟ وہ اتنی ساری جھالریں ٹانگنا ثابت تھا؟ وہ جو سویفٹ ڈیزائر لے کے آیا کالے ناک کی طرح، وہ ثابت تھا؟ مال سارے مال پہ مسلط ہے، اور جویلریوں کا مطالبہ کیا تھا وہ ثابت تھا؟ ہم غلط کریں کیوں؟ تیرے لیے حضور کا اسوہ عمل نمونہ نہیں ہے، تو حضور کو نہیں دیکھے گا؟ نہیں، سارا نظام مولوی دیکھے، یہ کچھ نہیں دیکھے گا بیچارہ. اپنی حیثیت کے مطابق نکاح پڑھانے والے کو اچھے سے اچھا ہدیہ دینا چاہیے. جبر کچھ نہیں، زبردستی کچھ نہیں، ایک روپیہ آپ دے تو نکاح پڑھانے والے کو لے کر رکھ لینا چاہیے، مطالبے کی گنجائش نہیں. لیکن علماء مطالبہ بیچارے کرتے ہیں تو اس کی وجہ یہ ہوتی ہے، دل دکھتا ہے ان کا، نکاح پڑھا شادی کے معاملے کو ڈیکوریٹ کرنے میں دسیوں لاکھ روپے لگا دیے، اور جب نکاح پڑھائی کا مطلب آیا تو بڑا مٹھی بندے کو دیکھ نہ لے. 500 کروڑ ویسے بھی چھوٹا ہو گیا ہے، بڑی محبت سے لے لیں اور دے دا کے چھٹی، کوئی پرواہ نہیں اس اللہ کے بندے کو، ہرگز نہیں. نکاح کی مشکلات کا خاتمہ کیجئے، نکاح کو آسان بنائیے. لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، شریعت مطہرہ نے سکون کا ذریعہ اس کو کہا ہے. چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، الدنیا کلها متاع وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحہ. اصل میں یہ جو سارے فسادات وجود میں آتے ہیں نا، اس کا ایک بنیادی ریزن ہے یہ کیوں آتے ہیں. ہم جب اپنے لیے لڑکی کا انتخاب کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں ایسی لڑکی جو بیک گراؤنڈ مضبوط رکھتی ہو. حضور سے پوچھتے ہیں کیا دیکھنا چاہیے، میرے آقا آپ ہی فرمائیے کیا دیکھنا چاہیے. حضور نے فرمایا، تنکح المرأة لأربع، لمالها ولحسبها ولجمالها ولدینها فاظفر بذات الدین. حضرت ابو ہریرہ سے حضور نے فرمایا، ابو ہریرہ چار چیزوں کو سامنے رکھ کر عورت سے نکاح کرو، یا تو اس کا مال دیکھو، یا اس کا نسب دیکھو، یا اس کا حسن دیکھو، یا اس کا دین دیکھو. پھر فرمایا ابو ہریرہ، فاظفر بذات الدین، اور دین کو مقدم رکھنا. ہاں حسن والی ہو، مال و جمال والی ہو، حسب نسب والی ہو، لیکن دیندار نہ ہو، تیری زندگی برباد کر دے گی. ذرا کمزور ہو، حسن کی شعائیں مدھم ہو، جمال میں کم ہو، لیکن دیندار ہو، تیری زندگی کو جنت کا نمونہ بنا دے گی. ہم کیا دیکھتے ہیں؟
बैकग्राउंड, तो उम्मीदें लगती हैं। इसलिए नियत कीजिए अपने लिए जिस लड़की का इंतखाब करेंगे दीन को मुकद्दम रखें। यही हुक्म लड़का देखने के लिए लड़की की जानिब से है। और जाहिर है कि जब आप दीनदार लाएंगे तो वो नेक होगी, और नेक बीवी के लिए हदीस पाक में आका फरमाते हैं अद दुनिया कुल्लुहा मता व खैरु मताई दुनिया, ये तमाम की तमाम दुनिया मता है, यानी एक फायदे की चीज है, और दुनिया का सबसे बेहतरीन मता, दुनिया की सबसे बेहतरीन फायदे की चीज नेक बीवी है। कौन है भाई? नेक बीवी। अच्छा मैं आपसे पूछता हूं, माल बहुत, आपको हेलीकॉप्टर दिला देते हैं, दो जूते सुबह और दो शाम, मंजूर है? कोई आदमी नहीं चाहेगा ऐसी बीवी भाई, हर आदमी चाहता है मेरी बीवी मेरी फरमाबरदार हो। तो अल्लाह के बंदो, अगर फरमाबरदार चाहते हो तो शरीयत सामने रखो। हुजूर ने फरमाया सबसे बेहतरीन खैर है कि बंदा अपने लिए नेक बीवी का इंतखाब करे। और फिर हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया निकाह की अजमत को बयान करते हुए, निकाह कितना आसान है। हुजूर ने फरमाया तूने ए मुखातब निकाह के सिवा कोई चीज ऐसी नहीं देखी होगी जो दो अजनबी लोगों के दरमियान इस दर्जे मोहब्बत पैदा कर दे, उसकी नजीर न मिल सके। सबब क्या है? निकाह। निकाह की मुश्किलात का खात्मा कीजिए और आसान निकाह बनाइए। दीनदार लड़कियों और लड़कों का इंतखाब कीजिए। मुफ्ती शुएबुल्लाह खान साहब दावत बरकातुहुम बेंगलोर के बड़े आलिम हैं, वो फरमाते मेरे पास कुछ लोग आए, मैं घर में सो रहा था या कुछ काम कर रहा था, तो उन्होंने आके मुफ्ती साहब से कहा कि हजरत ये लड़का है, बहुत से रिश्ते आए और इनकार कर दिया गया, और अब एक रिश्ता आया है, उन्होंने बाकी सब कबूल कर लिया, एक शर्त लगाई, ये लड़का दीनदार है, इसकी दाढ़ी है, तो वो ये कह रहे हैं कि दाढ़ी निकलवा दो। तो हम आपसे ये मसला पूछने आए हैं कि क्या दाढ़ी की निकलवाने की वक्ती तौर पर इजाजत है? हजरत ने फरमाया सुनो, और उस लड़के को मुखातब करके फरमाया बेटे सुन, ये लड़की तुझे ना मिली तो दूसरी कोई मिल जाएगी, रसूल पाक की ये सुन्नत अगर तेरे हाथ से चली गई मुमकिन है अल्लाह दोबारा इसकी तौफीक तुझे ना। इसलिए समझौता न करना अपने दीन से, समझौता न करना मोहम्मद की शरीयत से। कोई लड़की मिलती है मिले, आप अपने दीन को आग न लगा। बहुत सी लड़कियां कहती हमें मुल्ला जी पसंद नहीं है। कोई बात नहीं बच्ची, तू समझ तेरा जमीर समझे, लेकिन याद रखिए कि आप अपने लिए इसी को तरजीह दीजिए। ऐसे ही दीनदार बच्चियों का कितनी प्यारी प्यारी बेटियां हैं, अल्लाह अकबर। अरब का एक वाकया अभी मैंने ताज़ा पढ़ा था अरब की अरब न्यूज़ पर वेबसाइट पर है कि अरब की एक लड़की ने अपने शौहर से निकाह में, निकाह के मेहर में फजर की नमाज बाजमात मांगी है। किस कदर प्यारी बेटी होगी। उसने कहा मेरा हक़ मेहर ये है कि आप फजर जमात से करें। एक बच्ची का वाकया सामने आया था कि उधर वो रुख्सत होकर अपनी ससुराल पहुंची, उधर मगरिब की अजान उसके कानों में पड़ी, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। तो उस बच्ची ने अपनी सास से कहा माँ वजू करना है, पानी कहाँ? इसका जो पेंट था ना वो मुस्तकिल था, इसे अल्लाह पे भरोसा था, ये किसी ब्यूटी पार्लर से अपने आप को मुजयन करके नहीं लाई थी। पूरा घर इंप्रेस हुआ, पूरे घर पर एक असर पड़ा, अल्लाहु अकबर। कितनी प्यारी बच्ची। इसलिए मेरे भाई दीन को मुकद्दम रखिए, दीन को तरजीह दीजिए और निकाह को आसान बनाइए। और आपके निकाह आसान बनाने में अगर कोई रुकावट आती है तो किसी की परवाह मत कीजिए। हज़रत थानवी रहमतुल्लाह ने लिखा मेरठ में एक साहब थे मालदार, उन्होंने सुन्नत के मुताबिक अपने बच्चे का निकाह किया। तो बहुत से ताना देने वाले होते, एक साहब कहने लगे इस निकाह का तो पता ही नहीं चल रहा, ये निकाह है या जनाजा, बस चनों की कमी है। काय की कमी? चने पड़े जाते हैं ना। तो वो साहब हजरत थानवी के लोगों में थे, उन्होंने एक लड़के को एक रुपया दिया या जो भी दिया और कहा जरा चने खरीद के ला। हाँ झूठों को घर तक पहुंचाओ। उन्होंने चने मंगाए और उन साहब से कहा भाई आपको निकाह और खुशी और गम में कोई फर्क महसूस नहीं हो रहा ना, आपको जनाजा मालूम हो रहा है, लो चने पढ़ दो, तुम दुरूद पढ़ोगे अल्लाह का पाक नाम पढ़ोगे, मेरी बच्ची के निकाह में और चार चांद लग जाए।
حضرت حذیفہ ابن الیمان کا جواب دیجئے جو انہوں نے عراق کی سرزمین پر دیا تھا جب ان سے کہا گیا تھا کہ دسترخوان پر ہاتھ سے گرا ہوا لقمہ اٹھا کر کھانا اہل عجم عیب سمجھتے ہیں، تو حضرت حذیفہ نے کہا تھا ادرک سنت حبیبی لہؤلاء الحوقاء العجمی، ان پاگل لوگوں کی وجہ سے کیا میں اپنے محبوب کی سنت چھوڑ دوں؟ ہرگز نہیں چھوڑ سکتا، کسی کی پرواہ مت کیجئے، سنت کے مطابق نکاح کیجئے، یہ عہد کیجئے نکاح مسجد میں ہوگا اور کسی قسم کی کوئی رسم زندہ نہیں ہوگی، نکاح کیجئے ایسا جیسے سعید ابن المسیب آخری بار رحمت اللہ علیہ نے اپنی بیٹی کا کیا تھا، ایک ایسا محدث جس نے 40 سال تک تکبیر اولیٰ کے ساتھ نماز پڑھی، ایک ایسا محدث جس نے صحابہ کو دیکھا، ایک ایسا محدث جو خود اپنی زبان سے کہتا ہے میں نے 40 سال تک مسجد کی دیوار کے سوا کچھ نہیں دیکھا، میں نے کسی آدمی کی پیٹ نہیں دیکھی، 40 سال تک تکبیر اولیٰ کے ساتھ نماز پڑھتا رہا، ایک ایسا محدث جس کی بیٹی کا رشتہ حاکم وقت نے مانگا، سوچو کتنا بڑا باپ ہوگا اور کتنی بڑی بیٹی ہوگی۔ حضرت سعید ابن المسیب رحمت اللہ علیہ، ان کی بیٹی کا رشتہ آیا اور حاکم وقت اس نے اپنے بیٹے سے رشتہ بھیجا اور حضرت کی بیٹی کو شہزادی اور ملکہ بنانے کی درخواست کی، حضرت نے انکار فرما دیا چونکہ جوڑ کا نہیں تھا، مالدار بہت تھا، بادشاہ تھا، چنانچہ نتیجہ یہ نکلا حضرت جن طلبہ کو اور جن بچوں کو پڑھاتے تھے ان میں ایک بہت نیک لڑکا تھا، بہت صالح نوجوان تھا، وہ کچھ دن پڑھنے نہیں آیا، ہفتہ بھر کوئی گیپ ہو گیا، حضرت نے فرمایا بھائی کہاں تھے؟ اس نے اپنا غمناک قصہ سنایا اور کہا حضرت میری دلہن کا انتقال ہو گیا، میری شریک حیات فوت ہو گئی تھی، ان کا غم تھا اور ان کی تجہیز و تکفین کا مسئلہ تھا، اس لیے میرا یہ پیریڈ غیر حاضر میں گزرا۔ تو حضرت نے فرمایا اچھا تمہاری بیوی فوت ہو گئی؟ کہ جی۔ تو تم نے اپنے لیے دوسرے نکاح کا انتظام کیا؟ ہاں، یہ بھی بہت بنیادی پوائنٹ ہے، کسی کی بیوی مر جائے نہیں بس اب میں نکاح نہیں کروں گا، اور کیا کرے گا، کسی کا شوہر مر جائے نہیں بس اب میں تو بچوں کے ساتھ زندگی گزار لوں گی، ارے اللہ کی بندی، اللہ کے بندے، ایسے بہت سے کام ہوتے ہیں جو شوہر کا بیوی اور بیوی کا شوہر ہی کر سکتی ہے، کوئی دوسرا نہیں، شوہر ہی کر سکتا ہے، کوئی دوسرا نہیں کر سکتا، اس لیے اپنی بیواؤں کے، اپنی متعلقاؤں کے نکاح کرو، آزاد نہیں چھوڑنا چاہیے، اور جن کی بیگم، جن کی بیویاں فوت ہو گئیں وہ عمر کے جس اسٹیج پر ہو نکاح کریں۔ حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مہم چھیڑی اپنے زمانے میں کہ بیوہ عورتوں کا نکاح کرایا جائے، یہ سنت فوت ہو رہی ہے، حضرت کی بہن تھی، 90 سال عمر تھی، حضرت کو لوگوں نے تانا دیا، قاسم صاحب، نانوتوی صاحب، سب کے نکاح کراتے پھرتے ہو، تمہاری بہن بھی تو بغیر نکاح کے بیٹھی ہے، اپنی 90 سال کی بوڑھی بہن کی خدمت میں حاضر ہوئے اور فرمایا بہن آپ نکاح کر لیجئے، فرمایا بھائی میری عمر کا آپ کو پتا ہے، کہا معلوم ہے، لوگ تانا دیتے ہیں، قاسم اپنے گھر میں سنت زندہ نہیں کرتا، میرے آقا کی سنت زندہ ہو جائے گی، یہ سنت زندہ کر دیجئے۔ ہمارے یہاں تو تیاری نہیں ہوتا کوئی، نکاح کرو، فنکحوا ما طاب لکم من النساء مثنی وثلاث ورباع، قرآن 2 سے اسٹارٹ کرتا ہے، 1 کا تو ذکر ہی نہیں ہے، ایک تو ہے ہی، 1 کا کیا مسئلہ ہے، 1 تو ہونی ہی ہے، قرآن 2 کا، 3 کا، 4 کا، لیکن یہ وسعت کے ساتھ ہے، ابا کے دم پہ لانے کی نہیں، یہ ذہن میں رکھیں، باہر کہتی ہے سعید ابن المسیب رحمت اللہ علیہ، بڑے درجے کے تابعی ہیں، محدث ہیں، اس سے پوچھا بابو آپ نے اپنے نکاح کا انتظام کیا؟ کہا حضرت اب مجھے کون اپنی بیٹی دے گا، اور یہ بات حقیقت ہے، کسی شادی شدہ کو اپنی کنواری بیٹی کوئی دوسرا نہیں دے سکتا، اس کو سماج عیب سمجھتا ہے، اسی کے ساتھ ساتھ یہ کسی کی بیوی مر جائے تو اسے کوئی کنواری بچی نہیں مل سکتی، کیوں؟ عیب سمجھتا ہے سماج اس کو، حالانکہ یہ کوئی عیب کی بات نہیں، موت مقدر تھی، اللہ کو ایسا نظام منظور تھا، سو ہوا۔
حضرت سعید ابن المسیب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اگر کوئی اپنی بیٹی دے تو تم تیار ہو؟ اس کا دماغ گھوم گیا, اس نے کہا حضرت میں کیسے منع کر سکتا ہوں؟ فرمایا آ اسی مجلس میں اپنے اسٹوڈنٹس کے درمیان, اپنے شاگردوں کے درمیان اپنی اکلوتی بیٹی کا, اس بیٹی کا نکاح جس کے لیے بادشاہ کے گھر سے رشتہ آیا تھا, اس ایسے لڑکے سے آپ نے پڑھا دیا جس کی پہلے بیوی فوت ہو چکی. اور یہ عمل آپ نے اس لیے کیا تاکہ ساری دنیا میں اب قیامت تک آنے والے مسلمان یہ سمجھ لیں کہ نکاح مشکل نہیں ہے, نکاح آسان ہے. انہوں نے نکاح کی مشکل کا خاتمہ کیا اور اپنی پھول جیسی کنواری بچی کو ایک ایسے انسان کے حوالے کر دیا جو آلریڈی شادی شدہ تھا اور اس کی بیوی فوت ہو چکی. مذہب اسلام نے نکاح کو اتنا آسان کیا, اتنا آسان کیا, اس کی مشکلات کا دائرہ بالکل ختم کر دیا گیا. ادھر زبانی رشتہ طے کیجئے, ادھر نکاح کی تاریخ رکھ دیجئے, اور ادھر پھر اتنا ہو جائے کہ رخصتی ہو جائے اور میاں بیوی زندگی گزار دیں. اور ماضی قریب کے بزرگوں میں ایسی مثالیں بہت سی ملتی ہیں. حضرت شیخ الحدیث صاحب مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ, صاحب فضائل اعمال, جن کے فضائل اعمال پڑھتے ہیں ہم لوگ, ان کے دو داماد تھے حضرت مولانا, حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ, حضرت جی مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ, یہ دونوں حضرت کے داماد تھے. یہ دونوں تبلیغی اجتماع میں کسی جلسے میں سہارنپور پہنچے ہوئے تھے. حضرت شیخ الاسلام مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ بھی تشریف لائے تھے. حضرت شیخ الاسلام مولانا مدنی عصر سے کچھ پہلے پہنچے, یہ حضرات بھی پہنچے ہوئے تھے, اور حضرت نے اپنی دونوں بچیوں کا رشتہ ان سے طے کر دیا تھا. چنانچہ عصر کی نماز سے کچھ پہلے حضرت شیخ الحدیث صاحب اپنے گھر میں گئے اور فرمایا بچیوں کا عصر کی نماز میں نکاح ہوگا. حضرت کی اہلیہ فرماتی ہیں کہ کچھ پہلے بتا دیتے تو میں اپنی بچیوں کے لیے ایک ایک جوڑا سل دیتی. تو حضرت نے فرمایا مجھے معلوم نہیں تھا کہ ان کے پاس کپڑے نہیں ہیں. کوئی اہتمام نہیں کیا گیا. 50 سال مظاہر کی سرزمین پر بیٹھ کر بخاری پڑھانے والا, درس حدیث دینے والا, اور رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا ایسا دیوانہ اور عاشق شیخ الحدیث ماں زکریا, جس کی فضائل اعمال کا ڈنکا ساری کائنات میں بج رہا ہے, حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی لخت جگر سیدہ فاطمہ کے قدموں میں دفن ہونے والا, جنت البقیع میں جگہ پانے والا وہ 50 سال کا محدث شیخ الحدیث مولانا زکریا اپنی بیٹیوں کا نکاح کرتا ہے, عصر سے کچھ پہلے اطلاع دیتا ہے, اور عصر کی نماز میں دونوں دامادوں کے ساتھ نکاح میں رشتہ ازدواج میں منسلک کر دیا جاتا ہے. کوئی اہتمام